हेलो। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। जाकिर। जी अस्सलाम वालेकुम। कौन बात कर रहे हैं? अली असगर बोल रहा हूँ। अली असगर। हाँ अच्छा, तुम तो डीपी पे लिख के रखते हो हाँ शेर। हाँ शेर अभी जिंदा है, हाँ। तो फिर साथ में किसी को ला लेते हो, तो ये सामने एक गीदड़ की तरह कहीं को करते हैं? आप समझ में नहीं आता मुझे। कोई तो भी साथ में आ जाता आपके, तब डर लगता है क्या? तो किसी को साथ में रख के गुफ्तगू करना है डर और हाँ दिल की बिल्कुल। निशानी। हाँ और दलील दो, दलील अकेले। दो, अरे फिर शेर क्या होता है? दलील अकेला दो आता है ना यार, शेर तो। दलील दो यार। तुम तो बगैर दलील की बात नहीं शेर करते, अकेला तुम्हारा दावा आता है ना। बोलो ना या क्या दोनों आता है? शेर भी जो है साथ में गीदड़ को लेकर आता है। अगर 3-4 अगर नहीं। शेर हो तो उसमें से एक ही शेर होगा, बाकी सब ये होगा, अरे लीडर होगा। शेर शेर ही होता है यार। नहीं, मैं क्या बोलता हूँ? शेर शेर ही होता है। चलो चलो, तुम बात नहीं कर, मैं क्या शेर बोलता नहीं हूँ? बनता है। तुम अलबानी को मानते हो? अलबानी को मानते हो? किसको? अलबानी को मानते हो? चाहे वो शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह हो, हाँ चाहे वो अशरफ अली थानवी रहिमहुल्लाह हो, या और भी दीगर जितने भी सलफ सालिहीन हैं, हाँ। उनकी बात को हम उस वक्त तक मानते हैं जब तक कि उनकी बात किताबुल्लाह, सुन्नत रसूल, सहने सहाबा, सहने सलफ से मेल खाती है। ये तुम्हारे समझे आप? पास में है, बताओ अलबानिया में से क्या उसने एक बात लिखी है, मैंने वो कितना क्या बड़ा लिखी? झूठा है उसका सच्चा साबित करो उसको तुम। क्या क्या बोले? इसने एक बात लिखी है सफ़ा नंबर 17 पर। हाँ ये लोग यानी अपनी जमात दावत तबलीग वाले के मुतालिक कह रहा है, अपनी जमात में शामिल होने वाले अफराद से 4 चीज़ों पर बैयत लेते हैं। उनमें एक ये कि सुनो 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 कि किसके बारे में नक्शबंदी, है? ये जमात दावत तबलीग वाली जमात है ना, जमात वाले तबलीगी जमात वाले, तबलीगी जमात वाले। हाँ, लोग उसके क्या बोलते हैं? मुताबिक ये भाई लिखा है, झूठ लिखा है यहाँ पे कि ये लोग मैं क्या अपनी करना है जमात, उनको? सुनो यार मेरी बात तो सुनो ना। अरे तो उनका मेल ऊपर क्यों आप ये बोल रहे कि भाई तुम्हारे उनका जवाब तुम दो? मैं क्यों दूंगा उनका जवाब? तो तुम वो उसको नहीं जाने, या मानते? उनकी पूरी किताब पढ़ लो आप। तुम उसको नहीं मानते? आप तुम्हारा मुझे नजदीक सुनिए, मोतबर नहीं है? आप अरे सुनो ना, मैंने तो बताया ना, मेरे लिए मोतबर अशरफ अली थानवी और उससे भी ज्यादा। अरे हम इमाम अबू हनीफा की बात नहीं मानते और तुम खुद नहीं मानते हो इमाम अबू हनीफा की। मैं वो बात नहीं बोल रहा हूँ, जिसकी बात कर रहा हूँ उसकी बात कर रहा हूँ, जिसकी बात। मैं क्या कह रहा है? अरे शेख अलबानी का कोई मुकाबल मर्तबा है इमाम अबू हनीफा के मुकाबले में? तो ये शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह का कोई मुकाबला है इमाम? नहीं, मैं एक बात बोल रहा हूँ, मेरी बात करो ना, मेरी बात। इन्हीं की बात नहीं लेते आप? चिल्लाओगे, इसलिए चिल्लाओगे। डॉक्टर हो यार, डॉक्टर हो, बीमार चिल्लाता है, डॉक्टर नहीं चिल्लाता। बीमार समझा, बीमार को समझाता है डॉक्टर, तो जैसे बीमार है डॉक्टर है। आपको अकल और दिमाग है तो कोई अच्छा कोई इल्मी गुफ्तगू अरे करो। वही गुफ्तगू कर रहा हूँ, सुनो ना। क्यों चिल्ला रहा है? क्या डॉक्टर ऐसे होता है क्या? है चिल्लम चिल्ली करता है? अब ये देखो, ऐसे अगर ऐसे सवालात करेंगे तो फिर क्या अरे करेगा? सुनो यार, जब डॉक्टर ही दवाखाने में चिल्लाएगा तो बीमार की हालत क्या होगी यार? तुम्हारे वहाँ जो बीमार है कैसे डॉक्टर हो यार? क्या बात है, इतना डर! सुभान अल्लाह। डर सुन रहे हो? मेरी बात सुनो ना। देखो उन्होंने ऐसा क्या कहा? ये डर वाला जुमला क्यों इस्तेमाल कर रहे हो? मैं अपने डर छुपाने के लिए। अल्लाहु अकबर, मैं बारहा कह रहा हूँ आपको। मेरी बात सुनो ना, मेरी बात सुनो ना। तुमने उसे मोतबर माना है, रहमतुल्लाह अलैह कहा, मैंने तुम्हारा नजदीक गैर मोतबर नहीं है वो, तुम्हारा नजदीक मोतबर है। अब एक आदमी, कोई आदमी झूठा आदमी को मोतबर मानता है क्या? इमाम अबू हनीफा भी मोतबर नहीं है? जिसकी बात कर रहा हूँ उसकी बात करो, भागो मत यहाँ से, यहाँ से भागो मत, यहाँ से भागो मत। हनीफा के बारे में बताओ। मैंने किसकी बात की? तुम भाग क्यों रहे? तुम भागते क्यों हो? नबी भाग रहा है, इमाम अबू हनीफा से भाग रहा है। नहीं, मेरा मौजूद इमाम नहीं अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से कई मसलों में मेरा मौजूद नहीं है। इस तरह कई लोगों से चूक हो सकती है। अरे यार इस तरह क्या बातें कर रहे हो? ये मेरी आदत नहीं है, मेरी आदत नहीं है इस तरह बात करने की। चलो नतीजा है, देखो तकलीफ करने का नतीजा देखो कैसा है। आपने कहा कि शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ये बात बोलने से झूठे हो गए, तो मैं कहूँ कि फिर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को भी ये बात बोलोगे? देखो कभी भी सलफ के ऊपर ये बुरी नीयत या उनको बुरा भला बोलना, ये आपका दीन, ये आपका ईमान, ये सही नहीं सिखाता है। याद रख लो, चाहे वो कोई भी हो, उनसे गलती हुई। अब मेरे सुनोगे, हो जाने तुमको पता है डॉक्टर जाकिर कि मैं खामोश से सुनता हूँ, खामोश से बात करने का आदी हूँ। मैं चिल्लम चिल्ली नहीं करता हूँ। तो जो खामोश से सुनो यार, मैं क्या बोल रहा हूँ सुनो। तुम यार बताओ, तुमने इसको रहमतुल्लाह अलैह कहा, जो कज़्ज़ाब हो, झूठा हो, वो रहमतुल्लाह अलैह हो सकता है क्या? मैं तुमसे ये पूछ रहा हूँ, इसका जवाब दो। यहाँ से वहाँ भागो मत। जो मौजू मैंने अभी चुना है, मेरे मौजू में बात ही नहीं करते हो। उस दिन तुमको मैंने कहा दावा पेश करो, तुमने दावा नहीं पेश किया। मुझे कहा तुम दावा, जब मैं दावा पेश कर दिया फिर बोल रहा है दो मरतबा में दावा पेश किया है अल्लाह पर, अल्लाह ताला अर्श के ऊपर है, लेकिन तुम दावा ही पेश नहीं करे बगैर भाग गए और आधी अधूरी ऑडियो डाल भी दिए। सुभान अल्लाह। अच्छा हुआ मैं व्हाट्सएप कॉल रिकॉर्ड करा था, 5 मरतबा फोन करा तब भी नहीं उठाए तुम। अल्हम्दुलिल्लाह।
चलो तुम्हारी मुनाफिकत है ये। अच्छा उसी आयन अल्लाह बात करोगे? हाँ बिल्कुल कर लो। हाँ चलो अभी कर लो। शराइत नहीं, अपना दावा तो पेश करो। नहीं, पहले शराइत, दावा पहले तो शराइत पहले होती है। कैसे कैसे जाहिल हो तुम यार? अच्छा चलो, कोई मसले की बात इतना नहीं। बड़ा अभी जाहिल हो। मैं शराइत बताता हूँ। चलिए मैंने भेज दिया शराइत मैंने भेज दी, शराइत मैंने तुम्हारे पर्सनल भेज दिया है, तुम्हारे पर्सनल भेज दिया मैंने शराइत। देखो सबसे पहली शर्त तो तुमने पहले भी कबूल किया था लेकिन तुमने उस पर जम के नहीं रहे। सबसे पहली शर्त है, सबसे पहले तिलावत कलाम पाक से तिलावत की जाएगी सूरह हुमज़ा की, ठीक है? सूरह हुमज़ा पहली शर्त। दूसरी शर्त ये है, मुद्दई अपना दावा मुकम्मल पेश करेगा और वो हुक्म भी लगाएगा और अपने दावे पर दलील भी पेश करेगा अरबी में, फिर जवाब दावा होगा, ठीक है? नंबर तीन खामोश रहो, आखिर में बोलना। मनगढ़ंत उसूल अपने पास रख लो। ये आपका मनगढ़ंत उसूल अपने पास रख लो। दलील नहीं दोगे? सब मनगढ़ंत मैं देता हूँ। अभी मैं बताओ, मेरी बात सुनो। मेरे उसूल सुनो ना। हाँ मेरे उसूल सुनो। जो भी मुद्दई है ये वसूल या शर्त है, ये वसूल या शर्त है। सुनो यार, मेरी बात सुनो। वसूल या शर्त? आप और मैं यहाँ पर गुफ्तगू कर रहे हैं ना। ये क्या वसूल या शर्त? तुम क्या पेश कर रहे हो? वसूल या शर्त? मैं आपको उसूल बता रहा हूँ और उसके ऊपर शराइत भी बाकी बताऊंगा आपको। वसूल बाद में, वसूल की तरफ गुफ्तगू करोगे, पहले शर्त तय करो। पहले देखो तो जो भी बात कर रहे हैं आप हो या मैं, पहले हम क्या करेंगे, बिस्मिल्लाह औज़ुबिल्लाह अपने इल्म के हिसाब से जो भी उसको पढ़ना है वो पढ़ ले आपके हिसाब से। नहीं भी पढ़ लिया तो भी कोई गुनाह नहीं। अगर पढ़ना है शर्त है, ये कौन शर्त है, फिर मैं भी पढ़ने के लिए कहूँगा। हाँ पढ़ के बताना पड़ेगा। पढ़ूंगा। हाँ चलो कोई मसले की बात नहीं। पहले अपना अकीदा सुनो, पूरा मुकम्मल सुनो। पहले शराइत से हो, पहले शराइत। मैं शराइत पर बात नहीं क्योंकि तुम इससे पहले तो वही थी। सुनो यार, तुम बीच में बोल रहे हो, अभी खुद कहते हो कि मैं नहीं बड़बड़ नहीं करता शराइत तय करो। अकीदा क्यों पेश कर रहे हो? शराइत तय करो, अकीदा क्यों पेश कर रहे हो? मैं क्या बोल रहा हूँ? तो तुम अकीदे पे शराइत तय करो, आने से शराइत क्यों भाग रहे हो? हाँ चलो शराइत तय करो। तो मैं कह रहा हूँ सामईन, सामने वाला पहले अपना अकीदा बयान करेगा तो जो उसका मुखालिफ है वो उस वजाहत ले लेगा कि भाई तुम्हारा क्या अकीदा है, तुम्हारा जो उसको वजाहत चाहिए वो उसकी अपनी वजाहत ले लेगा। उसके बाद में ये अपना अकीदा बताएगा तो सामने वाला फिर इसकी वजाहतें ले लेगा। जब दोनों एक दूसरे से वजाहतें लेंगे उसके बाद में दलील जो होगी, जो शर्त है वो अव्वल कुरान मजीद होगी, क्योंकि अकीदा नस्से कतई से होता है। पहले वो कुरान की जो आयत आएगी उस आयत को ना हम अपनी अकल से समझेंगे, ना ही अपनी तकलीद से, ना ही हम अपने किसी के इसे समझेंगे। हम समझेंगे उसको फहमे सहाबा और फहमे सलफ से, यानी अहले सुन्नत वल जमात की तफसीर से हम समझेंगे उसको, उस आयत को। अगर भी ला रहे तो उस हदीस को हम अपनी अकल से नहीं समझेंगे, उस हदीस को हम फहमे सहाबा और फहमे सलफ से समझेंगे। ये होता है, समझे आप? और अगर किताब की भी बात आएगी और वो कोई भी किताब, कोई भी आलिम अगर कोई बात लिख दिया, अगर वो कुरान और सुन्नत के खिलाफ है तो उसको छोड़ा जाएगा और कुरान और सुन्नत को, फहमे सहाबा फहमे सलफ को तरजीह दी जाएगी। समझे? ये सही उसूल है। हो गया? हाँ अच्छा, अब मैं बोलूँ? कुछ नहीं बोलूँ? बोलिए। हाँ, मैंने सबसे पहले शर्त तय की थी, इससे पहले तुमने ये शर्त कबूल किया था और आज तुम भाग रहे हो यहाँ से। और तुमने कहा, मैंने जो दूसरा पेश किया था कि मुद्दई अपना दावा मुकम्मल पेश करेगा और हुक्म भी लगाएगा और अपने दावे पर दलील भी पेश करेगा। तुमने कहा मन गढ़त है, तो इसको तुम मन गढ़त साबित करो कि दावा मुकम्मल नहीं होगा और हुक्म भी नहीं लगेगा और दलील जो पेश करेगा, ये दलील पेश करना भी जो है मन गढ़त है। मैंने ये तीन बातों को तुम मन गढ़त साबित करो कि अपने दावा भी नहीं पेश करना चाहिए और हुक्म भी नहीं लगाना चाहिए और दलील भी नहीं देना चाहिए। मैंने तीन बातें की, तुमने कहा मन गढ़त उसूल पेश कर रहे हो, तो इसको तुम मन गढ़त साबित करो पहले तुम। इससे पहले तुमने यही शर्त तस्लीम की थी और आज तुम बोल रहे हो मन गढ़त। बोलो, इसकी कोई पास है कि कहाँ से तुमने ये उसूल बनाया? तुमने मन गढ़त तुमने कहा ना, तो मैं बताऊंगा क्यों क्या। अभी मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। यहाँ है सामने वाला ही अकीदा बताएगा और सामने वाला ही जो है इसके अरबी में उसको। अच्छा, ये उसूल कहाँ से लाए? ये उसूल कहाँ से लाए तुम? ये उसूल कहाँ से लाए? ये तुम्हारा पढ़ के सुना रहा हूँ मैं। ये उसूल तुमने जो मुझे व्हाट्सएप पे डाला वही तो पढ़ के सुना रहा हूँ ना मैं। क्या डाला? ऊपर से पढ़ो, ऊपर से पढ़ो।
हाँ, तो फरीकैन को सिर्फ 2 मिनट का वक्त होगा। हाँ। उससे पहले तिलावत कलाम पाक से शुरू होगा। अरे ऊपर से क्यों नहीं पढ़ रहे, ऊपर से क्यों नहीं पढ़ रहे, ऊपर से क्यों नहीं पढ़ रहे? नंबर 1 से तो पढ़ रहा हूँ। सबसे पहले तिलावत कलाम पाक से सूरह हुमज़ा पढ़कर गुफ्तगू का आगाज किया जाएगा। हाँ। यही तो पढ़ रहा था। और ऊपर क्या है, पढ़ के बताओ। और ऊपर हाँ, पढ़ो। उसके बाद इसके ऊपर और कुछ है? मुद्दई अपना दावा, अरे इसके ऊपर कुछ है? तुमने वहां से पढ़ा नहीं, तुम नीचे पढ़ रहे थे, तुम नीचे पढ़ रहे थे, तुम 4 नंबर से पढ़ रहे थे, 4 नंबर। उसके बाद क्या है? उसके बाद में क्या करें, आगाज किया जाएगा। मुद्दई अपना दावा मुकम्मल पेश करेगा और हुक्म भी लगाएगा। हुक्म नहीं होता है, हुक्म होता है, हुक्म नहीं होता है, हुक्म होता है। इन्नल हुक्म इल्ला लिल्लाह। ये हुक्म है ना, ये हुक्म लगाना नहीं, हुक्म नहीं है, दुरुस्त करो, हुक्म नहीं है, हुक्म। यार ये हुक्म, ये जो हुक्म है, हाँ। ये आम आदमी के, एक आम आलिम के बस की बात नहीं है कि वो किसी के ऊपर कुछ भी फतवा डाल दे। हाँ। वो अपनी इस्लाह करेगा। ये लिखना था आपके, वो इस्लाह करेगा। मानना ना मानना उसके सामने वाले का काम है, ये उसकी जिम्मेदारी है। आपका काम है, मेरा काम है दलील दे देना, ये हुक्म लगा लेना, या उसके ऊपर जो है सादिर कर डालना कि तुम काफिर है, तुम बिदअती है, तुम मुशरिक है। ये अल्फाज से बचना चाहिए। तो उसके आगे क्या लिखा आपने, और अपने दावे पर दलील भी पेश करेगा। ठीक है, यहाँ तक। अब मैं यहाँ पर किसमें पेश करेगा? आगे क्यों दे रहे हो? किसमें पेश? अरबी में? अरबी में? हाँ, अरबी में तो पढ़ के तो सिखाया ना, पढ़ के तो बताया। अरबी छोड़ जो दीजिए, आगे चलो। है दलील भी पेश करेगा अरबी में, मैंने पढ़ दिया। नहीं, अरबी में तो फिर पढ़ता हूँ। नंबर उसके बाद सुनो ना, अरे यार सुनो। नंबर 2। अच्छा, मैंने जो उसूल बताया उसके ऊपर एतराज क्या है आपको? वो उसके ऊपर क्यों बात नहीं कर रहे हो? आपके उसूल पे बात करो और आप मेरे उसूल पे नहीं बात करोगे। अब मैं बोलूं? अरे तो मैं कह रहा हूँ कि भाई जब आप अकीदा बताएंगे तो मैं वजाहत ले लूंगा, और मैं जब अकीदा बताऊंगा तो आप वजाहत ले लेना। उसके बाद में चाहे आप या चाहे मैं अपने अकीदे पर कुरान की आयत पेश करेंगे, फिर उस कुरान की आयत को फहम सहाबा फहम सलफ से पेश करेंगे। ठीक है? अरे तुम बोलते जाओगे, डॉक्टर कैसे हो यार? तुम्हारा बीमार तो जो तुम्हारे पास आता है वो और बीमार हो जाता है। बर्बाद कर रहे हो यार, तुम तो बहुत वक्त बर्बाद कर रहे हो। अरे वो खुद बोल रहे हो, गड़बड़ कर रहे हो, मुकम्मल शर्त नहीं पढ़ रहे हो। आगे बढ़ो। नंबर 2। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नंबर 2, अरबी का हर शख्स अरबी का असल हवाला देगा और मुकम्मल पढ़कर सुनाएगा। हाँ। ठीक है। 3। नंबर 3, मेरी बेअदबी शिकस्त मानी जाए। माशाअल्लाह। बदतमीजी मतलब अरे तुरे बोल देना, या फिर जो है सो घामड़ बोल देना, या जो भी अल्फाज वो इस्तेमाल करेगा वो उसी के अंदर आएगा ना। ठीक है। हाँ, या कोई गैर मुकल्लिद भी कहेगा, या फिर जो भी वो जो सामने वाले को चिढ़ाने के लिए कुछ भी कहेगा। तो मुकल्लिद हो। कौन? अच्छा चलो ठीक है, अच्छा, मुकल्लिद के बारे में इजमा है कि जाहिल है, तो मैं तुमको जाहिल बुलाऊं। नंबर 4 सुनो आगे। नंबर 4 में फरीकैन को सिर्फ 2 मिनट का वक्त होगा, फिर बिल्कुल खामोश रहकर दूसरे को बोलने का मौका देगा। कोई भी फिर दूसरा फरीक को 2 मिनट का मौका दिया जाएगा। एक दूसरे को 2-2 मिनट का मौका दिया जाएगा। फिर उसके बाद 5वां है, किसी की बारी में कोई नहीं बोलेगा। हाँ, अगर किसी ने इबारत गलत पढ़ी तो मध्य मुकाम को टोकने का इख्तियार होगा, और गलत पढ़ने वाला टोकने पर बिल्कुल खामोश रहकर अपनी गलती की इस्लाह करेगा। ठीक है। नंबर 7, मुद्दई के दावे के खिलाफ इबारत पेश कर दी गई तो मुद्दई को अपने दावे और एतराज से रुजू करना पड़ेगा। और तो यहाँ पर आपने ये लिखा कि मुद्दई दावे के खिलाफ इबारत पेश करेगा, यानी कि क्या पेश करेगा? वो कुरान हदीस को पेश करना। आप यहाँ पे कुरान हदीस लिखना था। कुरान हदीस पेश करेगा वो अपने पर, सामने वाले का। अगर कोई सामने वाला अपने आलिम की बात पेश करेगा या फिर अपने किसी दूसरे आलिम की बात पेश करेगा, तो उसका मुखालिफ उसको कुरान और हदीस से फहम सहाबा फहम सलफ से अगर उसको समझाएगा तो उसको मान लेना चाहिए। ये आप लिखना था यहाँ पर। तो यहाँ पर तो हिस्सा देखा गया। तो आपके आलिम ने ये कहा, आपके आलिम ने ये कहा, तो फिर कुरान हदीस पर कौन अमल करेगा? उसके बाद अब मैं बोलूं। हाँ, अकीदा भी बता दो अपना मुकम्मल। अब मैं बोलूं। बोलो। हाँ सामीन, इन्होंने शर्त नंबर जो पहली शर्त पढ़ी इन्होंने, इसमें जो लिखा है कि मुद्दई अपना दावा मुकम्मल पेश करेगा और हुक्म भी लगाएगा और अपने दावे पर दलील भी पेश करेगा। अरबी में इन्होंने कहा कि हुक्म क्यों लगाए? हुक्म तो वही लगाएगा हम जो आवाम को हक नहीं है कि हुक्म लगाए, बस एतराज करना जानते हो। जब अकीदे पर बात कर रहे हो, ऐन अल्लाह, ये अकीदा है जब तुम्हारे नज़दीक, तो अकीदा का जो मुखालिफ होगा अकीदे का, कोई हुक्म नहीं तुम्हारे पास, फिर क्यों एतराज करते हो? तुमको शर्म आनी चाहिए ना।
عقیدہ بتا رہے ہو کہ عین اللہ، اللہ کے متعلق کہاں یہ عقیدہ ہے، اور تم بولتے عقیدے بات نہیں کر سکتا علی اصغر، اور تمہارے پاس کوئی حکم بھی نہیں ہے۔ جب کسی بات پر حکم نہیں ہے تو اعتراض کیوں کرتے ہو؟ شرم تو آنی چاہیے تم کو نا۔ سامعین آپ نے سن لیا، شرائط میں اس کی حالت خراب ہو رہی ہے، شرائط میں حالت خراب ہو رہی ہے۔ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ حکم کو کیوں لگاؤں، دعویٰ تو تمہارا ہے، اور تم بول رہے ہو مد مقابل کو جب بھی آتے ہو۔ میں نے آج تک تمہاری گفتگو سنی ہے، جو بھی فون کیا تم ہی سے فون کیا، سامنے والے کو تم ہی بولتے ہو کہ دعویٰ پیش کرو، اعتراض تمہارا ہوتا ہے، لیکن دعویٰ دوسرے کو بولتے دعویٰ تمہارا ہوگا۔ کل بھی تم دعویٰ پیش نہیں کی، میں نے کہا دعویٰ پیش کرو، بالکل دعویٰ پہ آئے نہیں۔ اب جب میں نے دعویٰ پیش کر دیا، تم نے کہا موضوع طے نہیں ہوا تھا، کیوں پیش کر دیے؟ بھاگے کل دعوے سے، دعویٰ پیش کرنے سے۔ اتنے اپنے ایک دھرم باطل عقیدہ کھڑے ہو، کفریہ شرکی عقیدہ کھڑے ہو، گمراہ عقیدہ کھڑے ہو، اس عقیدے پر تمہارا کوئی دعویٰ نہیں اور حکم بھی نہیں۔ ڈاکٹر کیسے بن گئے تم؟ کل چلانا تھا تم کو، ڈینگے مارنے آتا ہے، حکم کیوں نہیں لگاؤ گے؟ ہم جو دعویٰ پیش کریں گے، کل میں نے دعویٰ پیش کیا تکلیف پر، میں نے حکم بھی لگا دیا، لیکن تمہاری ہمت نہیں بات کرنے کی، اور چلاتے ہو علی اصغر بات کر نہیں پاتا ہے۔ تم بات کرو نا، دعویٰ پیش کرو نا۔ اگر دعویٰ نہیں پیش کرو گے، خاموش رہو۔ اگر دعویٰ نہیں پیش کرو گے، ابھی اعلان کرو کہ آئندہ کبھی بھی تم اس موضوع پر بات نہیں کرو گے، اور ہم جب بات کریں گے، ہم اعلان کر چیلنج کریں گے، ہم دعویٰ پیش کریں گے۔ چیلنج تمہارا ہے، چیلنج تمہارا ہے، موضوع ہم نے چنا نہیں نا، تم نے موضوع چنا ہے نا، ہم نے موضوع چنا نہیں ہے، موضوع تم نے چنا ہے، دعویٰ تم پیش کرو گے۔ جب میں موضوع چنوں گا، میں دعویٰ پیش کروں گا، میرا موضوع ہی نہیں ہے ابھی۔ چلو ٹھیک ہے، ہو گیا۔ ہاں یہ دیکھا سامعین، میں نے کہا نا، جب انسان میں ایک بہت، میں نے یہ بات تجربے کی بات بتا رہا ہوں کہ جب انسان تقلید میں غلو کر جاتا ہے تو اس کی عقل موقوف ہو جاتی ہے، اور یہ شکست ہو گئی تمہاری، شکست ہو گئی تمہاری شکست ہو چکی ہے، بالکل یہ شکست ہو چکی ہے۔ بدتمیزی نہیں کرنا تھا تمہارے کو، میں کوئی بدتمیزی نہیں کی، بدتمیزی تم نے کیوں استعمال کیا؟ تمہاری شکست ہو چکی ہے، میں دلیل دے رہا ہوں۔ چلو ٹھیک ہے، آپ کو معلوم ہے آپ نے کیا کہا؟ آپ نے کہا کہ آپ ایسے من گھڑت اور باطل عقیدے گھڑے ہو، کہا حالانکہ ہمارا عقیدہ واضح علی الاعلان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے، تو یہ من گھڑت عقیدہ ہے۔ استغفر اللہ، حول ولا قوت الا باللہ، استغفر اللہ۔ لوگ سنیں گے انشاءاللہ کہ تم نے اور کیا کیا کہا ہے۔ میرا شرائط پہ آؤ نا، موضوع تم نے چنا ہے، دعوت سے ڈرتے ہو، اتنا باطل عقیدہ کیوں بنائے ہوئے ہو؟ باطل عقیدہ کیوں بنائے ہو؟ ابھی میرے بیچ میں آپ آ گئے، ابھی تم باتیں ایسی کر رہے ہو، شرائط کے خلاف باتیں کر رہے ہو تم۔ میں تو اللہ تعالیٰ عرش پر ہے بولا، یہ باتیں کرنا ہو گیا؟ نہیں ہاں بالکل، تم نے جو بدتمیزی کی ہے، بدتمیزی کی ہے، ابھی خاموش رہو نا، میرا ٹائم چل رہا نا، بدتمیزی کی ہے، ابھی میرا ٹائم چل رہا۔ آپ شرائط تسلیم کرو، سنا دیا، ہو گیا۔ 17 منٹ انہوں نے برباد کر دیے، ایسے ہی انہوں نے 17 منٹ برباد کر دیے، اور یہ اپنے آپ کو بڑی ڈینگیں مارتے ہیں، اور میں کہتا ہوں کہ 2 منٹ میں انشاءاللہ ان کو جہمیہ اور معتزلہ کی طرح بھگاؤں گا، دیکھ لینا انشاءاللہ کیسے۔ کیونکہ میں ان کو پچھلی مرتبہ، یعنی کل ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ تم نے کوئی عقیدے پر اپنی عقیدہ ہی بیان نہیں کیا، اپنا موقف بھی بیان۔ میں الحمدللہ اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ 2 مرتبہ میں نے اس آڈیو میں جا کے سن لینا، 2 مرتبہ میں نے اپنا عقیدہ بیان کیا، لیکن تمہارے اندر ہمت نہیں ہے کہ تم بغیر عقیدہ اپنا بیان کریں کہ تم خود فون کاٹ کے بھاگ گئے یا کٹ ہو گیا، واللہ عالم۔ پھر سے اگین میں آپ کو فون کرا 5 مرتبہ، آپ نے نہ اٹھایا، اچھا ہوا میں کال ریکارڈ کر کے رکھ لیا تھا کہ تاریخ کی تمہاری منافقت نہ آئے، کل کے دن یہ بولو کہ بھاگ گیا ہے، تم خود بھاگ گئے ہو۔ ابھی میں اپنا عقیدہ بیان کرتا ہوں، کیونکہ عقیدہ آپ کے اوپر ہم اپنا عقیدہ بیان تو کریں گے، چلو ٹائم ہو گیا، عقیدہ تو بیان کرنے چلو 2 منٹ ہو گئے، 2 منٹ ہو گئے، بکواس کرو گے، کی بات نہیں کرو گے، 2 منٹ ہو گئے، خاموش رہو۔ تو میں اپنا عقیدہ بیان 10 سیکنڈ زیادہ ہو گئے، 10 سیکنڈ زیادہ ہو گئے، میں 10 سیکنڈ زیادہ ہو گئے، 10 سیکنڈ زیادہ ہو گیا ہے، 10 سیکنڈ زیادہ ہو گیا ہے، عقیدہ بیان کر دوں گا میں 10 سیکنڈ میں، 20 سیکنڈ زیادہ ہو گیا ہے، 20 سیکنڈ زیادہ ہو گیا ہے، 15 سیکنڈ ہو گیا، 25 سیکنڈ ہو گیا زیادہ، مجھے بولنے تو جو میرا عقیدہ بیان کرنے کو کیا ہو رہا ہے، 25 سیکنڈ، میں صرف اپنا عقیدہ بیان 30 سیکنڈ زیادہ ہو گیا، 30 سیکنڈ ہو گیا، میں صرف 10 سیکنڈ زیادہ ہو گیا، بیان کر دوں گا، زیادہ ہو گیا، ایسا سامعین یہ عقیدہ بیان کرنے نہیں دے رہا ہے، دوں گا میں، 30 سیکنڈ ہو گیا زیادہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چلیے اپنی تخلیق چالو کریے، چلو 45 سیکنڈ ہو گئے اس کے، اس لیے آپ نے بولنے نہیں دے رہا ہے مجھے۔ سامعین اس نے خود تسلیم کیا ہے کہ شرائط میں نے تسلیم کیا ہے، شرائط میں نے پڑھ دیا ہے، اس نے بولا ٹھیک ہے، شرائط جب مان لیا ہے، پڑھ دیا ہے، تو اس شرائط کے مطابق گفتگو کیوں نہیں کر رہا ہے؟ بکواس کر رہا ہے، بکواس کر کے 2 منٹ پورا کر رہا ہے، خاموش ہونے کے لیے کہہ رہا تھا، خاموش نہیں ہو رہا ہے،
اور یہ بول رہا ہے اچھا، یہ آپ جو استعمال کر رہی ہے بتاؤ کیا ہے یہ پھر؟ خاموش رہو اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، علاج کرو، خود کے علاج نہیں کر پا رہے ہو، ڈاکٹر نام دیے تم، خاموش رہو، خود کا علاج نہیں کر پا رہے ہو، ڈاکٹر نام دیے تمہیں، شرم آنی چاہیے تم کو. سامعین اس نے کہا کہ تم نے عقیدہ بیان نہیں کیا، خاموش رہو. سامعین اس نے کہا کہ تم نے کل جو گفتگو عقیدہ بیان نہیں کیا. میرا یہ مسئلہ ہی نہیں تھا، مسئلہ تقلید پر تھا، اور تم کو میں کیوں بیان کروں؟ تم کو جب کہا دعویٰ پیش، تم نے بیان نہیں کیا، دعویٰ نہیں پیش کیا. اب تم نے کہا مجھے تم پیش کرو دعویٰ، اب میں نے تقلید پر دعویٰ پیش کر دیا. جب تقلید پر دعویٰ پیش کیا تم چلانے لگے، چیخنے لگے، تمہاری کھجلی بڑھ گئی، اور تم نے کہا کہ یہ موضوع طے نہیں ہوتا. جب موضوع طے نہیں ہوتا پھر تم عین اللہ پہ دعویٰ کیوں پیش کر دیا؟ ایسا ہی کیا تھا. آج جب شرائط میں نے بھیج دیا ہے، شرائط میں تسلیم کی ہے، تو شرائط کے مطابق بات کرو، شرائط کے خلاف مت جاؤ. ٹھیک ہے، شرائط کے خلاف مت جاؤ، تمہاری شکست ہوگی. شرائط تم نے پڑھی ہے. ہاں ساری بات کرو، اسی میں بات کرو، ادھر ادھر بکواس مت کرو. چلو دیکھیے سامعین، اگین سے پھر سے میں وہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں جب ہماری بات ہوئی تب میں نے ان کو علل اعلان کہا تھا کہ واقعی میں مقلد ہوں تو ایک مسئلہ بتاؤ. بارہا کہا انہوں نے نہیں بتایا، بہرحال چھوڑ دو وہ مسئلے کی بات. پھر اس کے اندر میں نے انہوں نے کہا کہ سامنے سے کہ تم اپنا عقیدہ بتاؤ، میں اس کے اندر 2 مرتبہ اپنا عقیدہ بتایا لیکن انہوں نے نہیں بتایا. پھر سے اگین ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں کہ میں اپنا عقیدہ وقت برباد کیے بغیر اپنا مکمل موقع پر عقیدہ بیان کرتا ہوں. آپ کو وضاحت لینا ہے تو وضاحت لے لے، پھر آپ کے فن میں آپ اپنا عقیدہ بتا دینا. عین اللہ پر ہمارا اہل سنت والجماعت و اہل الحدیث و اہل التوحید کا عقیدہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے اپنے شان کے لائق. یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کا علم و قدرت مدد کے اعتبار سے اللہ ہر جگہ موجود ہے. ہو گیا جی سامعین، شرائط میں بات طے ہے کہ شرائط کے خلاف جو کرے گا اس کی شکست ہوگی. اور شرائط نے خود پڑھا ہے اپنی زبان سے. سب سے پہلی شرط جو ہے، سب سے پہلے تلاوت کلام پاک سے سورہ ہمزہ پڑھ کر گفتگو کا آغاز کرے گا، لیکن اس نے نہیں پڑھا، شرائط کی مخالفت کی اور دعویٰ پیش کر دیا. کیوں ایسا کیوں کرتے ہو؟ تمہاری گھبراہٹ کیوں؟ اتنا ڈرتے کیوں ہو؟ تم پریشان کیوں ہو؟ تمہاری حالت خراب کیوں ہوتی ہے اہل اصغر کے سامنے؟ پھر چیلنج کیوں کرتے ہو؟ کل بھی تم نے شرائط کو پڑھا ہے، مانا ہے، اس کے باوجود بھی تم نے شرائط کی مخالفت کی ہے، اور تم نے سورہ نہیں پڑھی. آج بھی تم نہیں پڑھ رہے ہو، پھر شرائط کیوں مانتے ہو؟ تو شرائط تم پتہ ہی نہیں شرائط کسے کہتے ہیں، اصول و آداب کسے کہتے ہیں. کیوں آتے ہو رسوا ہونے کے لیے؟ اپنے دھرم کا منہ کالا کیوں کرتے ہو؟ خود بیمار سے پورا تمہارا اعضاء بیمار سے بھرا ہوا ہے، نام دے رہے ڈاکٹر ذاکر. تم کو شرم تو آنی چاہیے نا. پہلے اپنا علاج تو کر لو، اپنی بیماری کو دور کر دو. شرائط تم نے پڑھی ہے اپنی زبان سے، اور شرائط کو جو پہلی شرائط ہے، پہلی شرط ہے، اس کو مانے بغیر تمہیں دعویٰ ٹھوک دیا. بہت جلدی تمہاری کو ہے رسوا ہونے کے لیے. اس لیے جو شرائط تم نے پڑھی ہے، سب سے پہلے تلاوت کلام پاک کرو گے اور سورہ ہمزہ پڑھ کر گفتگو کا آغاز کرو گے. تو سورہ ہمزہ پڑھو، شرائط تم نے تسلیم کی ہے، چلو پڑھو. ہاں پڑھو. پھر سے اگین انہوں نے نہیں کہا کہ چلیے ان کے یہ مسئلے کے مطابق بولا دیکھتا ہوں ابھی کہ یہ آگے بھی دیکھنا آپ لوگ کہ یہ کتنے مرتبہ بھاگ رہے عقیدہ بتانے سے. اب میں یہی ان کے شرط کے مطابق جو ہے میں سورہ ہمزہ پڑھ لوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددا یحسب ان مالہ اخلدا کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار المعقدة التي تطلع على العفيدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. یہ دیکھیے میں نے پڑھ دیا. ارے سنو بعد میں ہم بات کر لیں گے، وہ اس کے اوپر بعد میں آپ مجھے فون کرنا، بعد میں بات کر لیں گے. وہ اللہ ہے، وہ عین ہے، وہ آ ہے، ٹھیک ہے، تو ہم بعد میں بات کر لیں گے. میں نے اپنا عقیدہ بتایا. اب آپ ادھر ادھر کی بات نہ کرتے ہوئے بہت زیادہ ڈینگے مار رہے ہو نا. ابھی تمہاری ڈینگے نکل جائے گی. اپنا مکمل موقع پر عقیدہ رکھو. یہ دوسرا اور تیسرا ٹرن ہو چکا ہے لیکن آپ نے اپنا عقیدہ نہیں بتایا. میں نے وعدے کے مطابق سورہ ہمزہ بھی پڑھ دیا اور پھر سے اگین عقیدہ بتا رہا ہوں آپ کو. سن لو کہ ہمارا اہل حدیث، اہل توحید، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اور اس پر اجماع ہے اہل سنت والجماعت کا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے اپنے شان کے لائق، اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ کا علم و قدرت اور مدد کے اعتبار سے اللہ ہمارے ساتھ ہے. ہو گیا؟ بتائیے. ہاں ہو گیا. اچھا ہاں بتائیے. ہاں ماشاء اللہ. سامعین، سب سے پہلے اس نے قرآن پاک غلط پڑھا ہے. ان مالہ کو ان پڑھا ہے، تطلع کو تطلع پڑھا ہے، تا کو تا پڑھا ہے اس نے. ٹھیک ہے، اس کے یہ حالت ہے قرآن پاک کی تلاوت کی. اس کی ڈاکٹر بولتا ہے، خود بیمار ہے، بولتا ہے ڈاکٹر. تلاوت دیکھو اس کی. دوسری بات سامعین، جب اس نے
شرائط تسلیم کی ہے، شرائط میں شرط میں بات موجود ہے کہ مدعی اپنا دعویٰ مکمل پیش کرے گا اور حکم بھی لگائے گا، حکم بھی لگائے، اس نے حکم نہیں لگائے گا جو اس کے خلاف عقیدہ رکھے اس پر حکم کیا ہے. یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ کیا کہا اس نے کہ عقیدے پر حکم نہیں، عوام حکم نہیں لگاتا. ایک عقیدہ ہے اور تم نے کہا حکم نہیں اس کے اوپر، پھر کیوں اعتراض کرتے ہو؟ بھائی کوئی آدمی کوئی کام کرتا ہے، اعتراض تبھی ہوتا ہے اس کے اوپر جب کوئی غلط کرے کہ بھائی تم یہ کام کر رہے ہو، اس پر یہ وعید ہے حدیث سے یا قرآن سے. تم کیسے جاہل ہو، تم کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عرش پر ہے، اس کے مخالف جو عقیدہ بنائے گا اس پر حکم کیا لگے گا. تم کو خود پتہ نہیں ہے، مناظر بنتے ہو، ڈینگے مارتے ہو. تم شرع تسلیم کرنے کے بعد تمہاری کئی شکست ہوئی ہے، تو یہ بھی شکست ہے کہ تم نے شرائط دھجیاں اڑائی ہے، حکم نہیں لگائے گا. تو سب سے پہلے دعویٰ تمہارا نامکمل ہے، دعوے کا حکم ہوگا تمہارا، حکم لگاؤ. تمہارا جو عقیدہ ہے، یہ تم نے کہا اہل سنت جماعت کا عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ ہے، تو خاموش رہو. عقیدے خلاف جس کا جو جائے گا اس پر حکم کیا لگے گا؟ یہاں حکم لگاؤ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو عرش پر استوا نہ مانے سے حکم کیا ہے. دوسری بات، استوا اس کا معنی کیا ہے؟ کیا مطلب؟ اللہ بیٹھا ہے، کھڑا ہے، یا اللہ استغفر معاذ اللہ کیا ہے؟ وہ اس کی وضاحت کرو گے. تم جو جملہ ہے اسی جملہ کو استعمال مت کرو، اس کی وضاحت ترجمہ معنی کرو کہ اس کا مطلب کیا ہے. اللہ وہاں بیٹھا ہے یا اللہ وہاں پہ ہے، کھڑا ہے، نعوذ باللہ من ذالک اللہ سویا ہے، اس کی وضاحت کرو. تھوڑا وقت دیکھ کے گفتگو کر لیا کرو. تو میں نے کہا آپ نے دیکھا اگین انہوں نے 2 منٹ 4 منٹ میں 6 منٹ انہوں نے برباد کر دیے. انہوں نے لگائی پہلے تم ہمزہ پڑھو، اور میں صرف ہمزہ پڑھ لیا اور اپنا عقیدہ بتایا، لیکن اس کے اندر ہمت نہیں ہے من گھڑت مقلد کے اندر کہ جو ہے وہ اپنے عقیدے کو زبان سے تک بول سکے. اور پھر بھی بتا رہا ہوں میں، جب تم اپنا عقیدہ بتاؤ گے تو انشاءاللہ ضرور بضرور تمہارا عقیدہ کس سے میل کھا رہا ہوا ضرور بضرور میں تم کو بتا کر رہوں گا انشاءاللہ اس آڈیو میں. اور عوام کو فیصلہ کرنے پر چھوڑوں گا کہ جو قرآن و سنت کے عقیدے کے قرآن و سنت کے خلاف گھڑتے ہیں اصل میں وہ کس کے عقیدے ہیں. یہ تقلید کو بنیاد بنانے کی وجہ سے اہل سنت و جماعت کے اصل عقیدے کو چھوڑ کر انہوں نے کس کے عقیدے کو مانا ہے. میں اس کے بارے میں عوام الناس کو اور تم کو بھی اطلاع کر دیتا ہوں تاکہ تم رجوع کر لو. یا تمہارا کام ہے یا عوام الناس کے اندر لانا، یا ہمارا کام ہے. میں نے بارہا ان سے مطالبہ کرتے جا رہا سامعین کہ یہ اپنا عقیدہ بتائیں، لیکن یہ عقیدہ بتانے کے بجائے لانٹھا، الزامات، تہمتاں، برا بھلا بولنے کا سہارا لے رہے. میں نے ان سے کہا کہ بھائی سورہ ہمزہ میں بعد پہ بات کر لیں گے کہ وہ آئین ہے کہ وہ ہاں ہے، وہ کیا ہے، وہ تجوید سے ہم بعد میں گفتگو کر لیں گے اس مسئلے میں. لیکن انہوں نے اپنا عقیدہ ابھی تک نہیں بتایا، حالانکہ ابھی تک 27 منٹ ہو چکے. 27 کوئی معمولی بات نہیں ہے، اتنی لمبی لمبی آڈیو کوئی نہیں سنے گا. اصل ان کو عقیدے پہ گفتگو کرنا نہیں ہے، ان کو صرف ٹائم پاس کرنا ہے اور منگھڑت تقلید کا ناچ نچانا ہے یہاں پر. ہاں میں ان کو پھر سے موقع دے رہا ہوں کہ اگر یہ اب کے بار اپنا مکمل موقف اور عقیدہ نہیں بتائیں گے تب تک بات آگے نہیں بڑھے گی. اور صرف اسی لیے کہا میں کہ وقت برباد ہوتا ہے 2 منٹ بولنے سے. 1 منٹ بولیں گے تو مسئلہ کب کا حل ہو جاتا. یہ 2 منٹ لے رہے، کیا انہوں نے عقیدہ بتایا؟ نہیں بتایا. کیسے بتائیں گے بھائی؟ عقیدہ بتاؤ پہلے، ادھر ادھر کی باتیں نہ کرو، وقت برباد نہ کرو. آپ کو بولنا ہے تو عقیدہ بولو، اس کے بعد میں اس کی وضاحت لوں گا. اور میں عقیدہ بتایا اس کے اوپر تم کو وضاحت لینا ہے تو اس کو وضاحت کو چھوڑ کے تم جائے بولنے لگ گئے. وقت برباد نہ کرو. آپ کے پاس ہوگا تخلیق کرنے کے لیے زیادہ وقت، ہمارے پاس وقت نہیں ہے. آپ اپنا مکمل وقت پر عقیدہ بیان کرو یا پھر ہماری عقیدے کی 8 سیکنڈ زیادہ ہوگا تمہارا. خاموش رہو. سامعین دیکھیں، شرائط اس نے پڑھی ہے، تسلیم کیا ہے، اور شرط میں بات موجود ہے. مدعی اپنا دعویٰ مکمل پیش کرے گا، حکم بھی لگائے گا اور اپنے دعوے پر دلیل دے گا. مناظرہ کا اصول یہ ہوتا ہے کہ مدعی دعویٰ پیش کرتا ہے تو مدعا علیہ جو ہوتا ہے وہ تنقیح کرتا ہے دعوے کی. ٹھیک ہے، تنقیح ہونے کے بعد پھر جواب دعویٰ ہوتا ہے، دعویٰ نہیں ہوتا، جواب دعویٰ ہوتا ہے. اس نے شرط تسلیم کی ہے. آخر تمہیں تکلیف کیوں ہے؟ گھبراہٹ کیوں ہے؟ تمہیں پسینہ کیوں چھوٹ رہا ہے؟ ڈاکٹر بیمار صاحب، غیر مقلد صاحب، تمہارے پر غیر مقلد کی بیماری سے جو ہے سوار ہے، چھائی ہوئی ہے. اسے تم پریشان ہو، اپنا من گھڑت دھرم بنایا ہو اور گمراہ باطل دھرم اختیار کیے ہو تو پریشان رہو گے نا. شرط تسلیم کی ہے تم نے، تم نے تسلیم کیا ہے تو یہ حکم کیوں نہیں لگا رہے ہو؟ دعویٰ تم کو میں نے پوچھا استوا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو عربی میں جو جملہ ہے تم نے اسی کو پڑھا، ترجمہ کیا عوام کیا سمجھے گی؟ عوام کو سمجھاؤ کہ اس سے مراد کیا؟ اللہ تبارک عرش پر بیٹھا ہے یا نعوذ باللہ من ذالک سویا ہے، استغفر معاذ اللہ کھڑا ہے. تو کہو نا، تم اپنا ایسا عقیدہ بنایا ہو اس کی وضاحت نہیں کر پا رہے ہو، ڈر رہے ہو.
حکم تو لگاؤ. مثال کے طور پر میں یہ کہوں گا کہ ذاکر ڈاکٹر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی انکار کرتا ہے اور اللہ کی انکار کرنے والا کافر ہے, اور میں قرآن سے دلیل دوں گا اس کی. تو اس طرح تم دعویٰ پیش کر رہے ہو, تمہارا تو حکم نہیں ہے کچھ. میں کہوں گا بھائی نماز پڑھنا فرض ہے, تو اس کا انکار کرے فرض قطعی کا کافر ہے, دلیل دوں گا میں قرآن سے. اور تم ایسا عقیدہ بنائے ہوئے ہو, دعویٰ پیش کرنے تمہارا کوئی حکم نہیں ہے. مجھے بول رہے ہو بے کر حکم کے میں دعویٰ پیش کروں, میں کیوں دعویٰ پیش کروں؟ تمہارا بھی نامکمل ہے. شرائط تسلیم کرنے کے بعد اس کے مخالف تم کر رہے ہو, شکست خوردہ تم ہو, جاہل تم ہو, باطل غیر مقلد کی گمراہی دھرم کو تم اپنائے ہوئے ہو. چلو جواب مصطفیٰ کا مطلب دیتا ہوں. دیکھو سامعین, اگین پھر سے 2 منٹ برباد کیا کس میں؟ لان تان برا بھلا بولنے میں 2 منٹ چلے گئے. مقلد کے پاس رہے گا کیا؟ اس کو اگر اس کو عقیدے پہ گفتگو کرنا ہی نہیں ہے. اس کی باتوں سے آپ نے وضاحت آپ کو آ گئی ہوگی کہ یہ صرف وقت برباد کر رہا ہے. میں نے 3 نہیں 4 مرتبہ ماشاءاللہ سے عقیدہ بیان کیا, اور اس کے شرط کے مطابق ارے ہمازہ بھی پڑھ دیا, لیکن اس کے ہمت ہی نہیں ہے, اور ہم سے کہہ رہا ہے کہ تمہاری ہمت نہیں ہے. ارے میں نے کہا اندباز تو میں نے کہا کہ بھائی مقلد صاحب, میں پھر سے اگین کہہ رہا ہوں کہ جب تک آپ مجھے نہیں معلوم کہ کیا عقیدہ رکھتے ہو تو میں کیا حکم لگاؤں آپ کے اوپر, کیا حکم نافذ کروں؟ ایسے ہی لگا دو گے حکم. میں نے بارہا کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنا عقیدہ بتاؤ. یہ نہیں بتا رہے. دیکھو لان تان کرنا, برا بھلا بولنا, الزامات اور تہمتیں لگا دینا, یہ ہے وہ ہے, اللہ ہے فلاں, یہ بڑی بڑی ڈینگیں مار لینا, یہ بہت آسان ہے. لیکن اپنا عقیدہ بتانا یہ مقلد کے بس کی بات رہی ہے. اور آدھا گھنٹہ ویسے ہی برباد کیا تم نے. میں پہلے ہی بتا کہ بھائی سیدھا سیدھا آ جاتے ہیں, عقیدے پہ گفتگو کر لیتے ہیں. کیا ملا آدھے گھنٹے میں؟ صرف وقت کی بربادی ہوئی, صرف اور صرف وقت کی بربادی ہوئی, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا. میں پھر اگین کہہ رہا ہوں کہ تم سے بارہا کہا میں نے کہ بھائی میرے عقیدے پر وضاحت لینا ہے تو لے لو. اور میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ ہمارا اہل سنت و جماعت اہل الحدیث اہل التوحید کا عقیدہ, اور اس پر میں اجماع ثابت کروں گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے. اب یہ کہہ رہا ہے کہ معاذ اللہ کے کس بھی ہے, تو ہم اس کا بھی تم جب جواب دیں گے جب تم سوال کرو گے. پھر بھی ہم بتا دیتے ہیں تمہارے پوچھنے پر کہ ہم کوئی تعویل, کوئی کیفیت نہیں بیان کریں گے, کیونکہ اہل سنت والجماعت نے کوئی تعویل نہیں بیان کی. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ معاذ اللہ کہ اللہ تعالیٰ ٹھہرا ہوا ہے, لیٹا ہوا ہے, بیٹھا ہوا ہے, معاذ اللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک. ہم وہی کہیں گے جو سلف صالحین نے ہم کو بتایا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے اوپر ہے, بس بلا کیفیت اور بلا تعویل. ہم نہ کوئی تعویل بیان نہیں کریں گے, سمجھے؟ آپ وقت نہ برباد کرتے ہوئے اپنا مکمل عقیدہ رکھو. جب تمہارا عقیدہ ہی مجھے معلوم نہیں کہ میں کیا تم پر حکم لگاؤں. ٹائم ہو گیا. سامعین دیکھیں, وقت برباد کر رہا ہے, اس پر الزام دے رہا ہے. سامعین دیکھیں, اس نے کہا مجھ سے وضاحت لے لو عقیدے پر. میں وضاحت ہی مانگ رہا ہوں, اس سے وضاحت نہیں دے رہا ہے. شرائط تسلیم اس نے کیا ہے. میں نے کہا استوا کا مطلب کیا ہوتا ہے, نہیں بتایا اس نے. اللہ تبارک و تعالیٰ عرش پر استوا ہے, کیا مطلب اس کا؟ بیٹھا ہے. پھر بولو, خاموش رہو. ارے بولنے نہیں یار, سیدھا بولو یار, خاموش رہو. پھر کسی نے کہا کہ 1 منٹ پہ بات کر لو, 1 منٹ پر, حالانکہ 2 منٹ پھر بھی تسلیم کیا. جب پریشان ہو گیا, دھجی اڑا رہا ہوں, تو بول رہا ہے 1 منٹ بات کرو. رسوائی بتایا زیادہ ہو رہی ہے نا. دوسری بات سامعین, اس نے پہلے کہا تھا کہ غیر مقلد مت بولنا, یہ بدتمیزی ہے, اور یہ مقلد بول رہا ہے. اگر تمہارا غیر مقلد ہے, تم تقلید نہیں کرتے ہو تو تقلید نہیں کرے, غیر مقلد ہے. تم تسلیم کر لو تو مقلد ہو. جب تم تقلید نہیں کرتے غیر مقلد, اور تم غیر مقلد کہنا تمہاری رسوائی ہے, تو پھر تم مقلد مجھے کہہ رہے ہو. یہ تمہارے سے بدتمیزی نہیں ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, تمہارے اصول سے کہہ رہا ہوں میں. دوسری بات, وضاحت میں مانگ رہا تم سے, وضاحت مانگ رہا تھا. تم اس پر حکم کیوں نہیں لگا رہے ہو؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو عرش پر مانے, تمہارا یہ عقیدہ ہے عرش پر ہے, استوا ہے, تو اس کے منکر پر حکم کیا لگے گا؟ میں نے سامعین, میں نے اس کو مثال دیا. مثال, کوئی نماز نہیں پڑھا, انکار کرے نماز کا, تو ہم اس کو کہیں گے بھائی تم کافر ہو. کیوں؟ یہ قرآن کا فرمان ہے, قطعی ہے, یہ نص قطعی ہے, اس کا منکر کافر ہے. میں دلیل دوں گا. تم کہو کہ بھائی اللہ کو نہیں مانتا, اللہ کو نہیں ماننے پر تمہارا حکم لگاؤں, قرآن سے لگاؤں گا. تو ایک عقیدہ ہے, عقیدے کے انکار پر فتویٰ لگے گا, اور میرے پاس موجود ہے. لیکن تمہارے پاس تم ایسا عقیدہ بنائے ہوئے ہو, غیر مقلد ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر بیمار صاحب, تمہیں اتنا پتہ نہیں ہے تمہارا اس من گھڑت عقیدے پر جو انکار کرے اس پر حکم کیا لگے گا. ابھی تک نہیں لگا رہے ہو. تم نے دعویٰ پیش کر دیا اور تسلیم بھی کر لیا. شرائط میں موجود ہے کہ دعوے کے ساتھ خاموش رہو, دعوے. چل بول.
हुक्म लगा जल्दी। नहीं देखा, फिर से अगेन 34 मिनट हो चुके हैं, अभी तक इन्होंने ना सूरह हुमज़ा पढ़ी है, ना इन्होंने जो है अपना अकीदा बयान किया। इससे साफ जाहिर हो रहा कि इनको अकीदे पे गुफ्तगू करना नहीं है, इनको सिर्फ वक्त की बर्बादी करना है और अहले हदीस अहले तौहीद लानतान करना है और बुरा भला बोलना है। मैंने इतना वाज़ेह अल्फाज में वजाहत दे दी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अर्श पर मुस्तवी है, हम कोई तावील कोई कैफियत बयान नहीं करेंगे। अब जब रहा इस्तिवा का माना, तो इस्तिवा के माने आते हैं बुलंद के, इर्तिफा के, समझे। जब भी मैं बता देता, इसलिए कहा एक एक मिनट वजाहत ले लेंगे तो मसला खत्म हो जाएगा। अब ये कहते हैं कि 2-2 मिनट में ये बड़ी बड़ी डींगे मार रहे हैं और मैं इनसे डर जाता हूँ। अरे यार तुम अकीदा बताओ, ये लंबी लंबी बड़ी बड़ी बातें, ये जो है तुम जो बड़ी बड़ी डींगे मार रहे हैं, ये बहुत आसान है यार, ये तो कोई भी कर लेगा। 34 मिनट हो गए, इससे बड़ी रुसवाई या इससे बड़ी लाइल्मी बोलो, अभी अब कुछ बोला तो बोले इस तरह बोलते 34 मिनट हो चुके हैं और ये आपका चौथा या पांचवा टर्न आ चुका है। लाइक अभी तक आपने हिम्मत नहीं की कि आपका अकीदा बताने की, क्यों हिम्मत नहीं कर रहे, मुझे समझ में नहीं आ रहा। सूरह हुमज़ा पढ़ के अपना अकीदा बताओ, वक्त बर्बाद ना करो बोल के बारहा कहते जा रहा हूँ कि वक्त बर्बाद ना करो, इतनी लंबी ऑडियो कोई नहीं सुनेंगे, इसके अंदर कुछ नहीं है। अकीदे पर आओ, सीधे सीधे बता देगा कि अकीदा सही क्या है। उसके बाद में रहा मसला हुक्म का, आप जब तक अकीदा नहीं बताएंगे, जब तक एक, अरे भाई अगर कोई नमाज पढ़ रहा है तो उसके अमल से बताएगा ना कि वो नमाज नहीं पढ़ रहा है। ऐसे ही प्रयास करके हम बोल देंगे कि भाई तुम नमाज नहीं पढ़ रहे हो, हम अपनी तरफ से थोड़ी बोलेंगे, हम उसका अमल देख के उसके ऊपर फतवा लगाएंगे। इसी तरह जब आपका अकीदा आएगा तो उसके अकीदे के हिसाब से हमको जो बोलना है हम जब बोलेंगे। लेकिन तुम अपना अकीदा बताने से इतना डर, इतना खौफ खाते क्यों और हमको बोलते हो कि भाई तुम डर रहे हो। अरे मैं अगर डरता तो मैं 4 में 5 और फिर अगेन अपना अकीदा बता देता हूँ। तौहीद का अकीदा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खामोश रहो। 10 सेकंड 15 सेकंड पहले ही आपने रुका दिया। खामोश रहो। नहीं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददह यहसबु अन्ना मालहु अख़लदह कल्ला लयुंबज़न फिल हुतमति वमा अदराक मल हुतमह नारुल्लाहिल मूक़दतुल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदह इन्नहा अलैहिम मुक़द्दतुन फ़ी अमदिन मुमद्ददह। सामीन, इसकी हालत देखें। मैंने जो सवाल किया इसको जवाब नहीं दे रहा है। इसने शराइत तस्लीम किया है कि दावे के साथ हुक्म लगाएगा। ऐसा मनगढ़ंत अकीदा बनाए हुए हो, इस पर हुक्म लगा नहीं रहे हो, कोई हुक्म नहीं तुम्हारे पास। जब हुक्म नहीं है, एतराज़ क्यों? मुझे इसका जवाब दो। तब तुम्हारे पास कोई हुक्म नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर किस हाल में है, इसका इनकार करने वाला तुम्हारा नज़दीक क्या है? जब कोई हुक्म नहीं, एतराज़ क्यों? हमारे यहाँ हमारा तो यह अकीदा है कि जिस पर कोई हुक्म नहीं रहता, कोई एतराज़ नहीं करते। हम कोई नफल नमाज नहीं पढ़े तो कोई हुक्म नहीं है, हम एतराज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब तुम ऐसा अकीदा बनाए हो जिसके मुखालिफ पर कोई हुक्म नहीं है, तो एतराज़ पर क्यों तुम तुले हुए हो? इसी पर ज़िंदगी बर्बाद क्यों कर रहे हो? जब से पैदा हुए मुझे लगता है इसी पर एतराज़ करते आ रहे हो। लेकिन तुम आज तक तुम्हारे मौलवियों ने, तुम्हारे मस्जिद के इमामों ने, तुम्हारे मदरसे के मुदर्रिसों ने तुम्हें बताया नहीं हुक्म क्या लगेगा। दूसरी बात, सामीन, मैंने सूरह हुमज़ा पढ़ दी, अब ये बात कर रहा है कि तावील नहीं करूँगा। मैं तावील की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तुमको बोल रहा हूँ हुक्म लगाओ। तुम जान क्यों छुड़ा रहे हो? तुम्हारे पास कोई बीमार आएगा। वक्त जा रहा है, वक्त हो चुका है, अस्तग़फिरुल्लाह। सूरह हुमज़ा पढ़ लिए, बातें कर हो गया यार। चलो मतलब शामिल, ये आधे मिनट में जो है सो सूरह हुमज़ा भी पढ़ लिए और आधे मिनट में इतना बड़ा बयान भी दे दिए। सुभान अल्लाह। अभी 1 मिनट, चलो ठीक है। अभी फिर इन्होंने माशाल्लाह से हिम्मत करके सूरह हुमज़ा तो पढ़ लिया। इधर उधर की बात करने के बजाय, लानतान बुरा भला बोलने के बजाय अपना अकीदा बता देते तो मसला खत्म हो जाता ना। ऑलरेडी 38 मिनट में अकीदे पर कब बात करोगे? दलाइल पर कितनी लंबी बात बहस मुबाहिसा होगा यार। तो ऐसे ही अगर वक्त बर्बाद करते जाओगे तो फिर इससे कोई चीज़ फैसला हासिल होने वाला नहीं है, वक्त बर्बाद होगा। लोग डांटेंगे तुमको और हमको भी जब सुनेंगे तो ऑनलाइन, समझे। वक्त की बर्बादी ना करो, अपना मुकम्मल अकीदा बयान करो। ये आपने नहीं की। हिम्मत करके आपने कुरान की तिलावत कर ली, माशाल्लाह, बेहतरीन पढ़ा, अल्लाह आपको एक एक उसका अजर दे दे, माशाल्लाह बारकल्लाह। लेकिन अकीदा क्यों नहीं बताया आपने?
इतनी लंबी तकरीर करने के बजाय आप अकीदा बता देते तो मसला खत्म हो जाता था, फिर मैं वजाहत ले लेता था अगेन, फिर आप वो अपनी वजाहत दे देते जब अपनी बारी आएगी। अभी तक 48-29 मिनट हो चुका है, आपका अभी तक कोई आता है ना पता है अकीदे का, और मैं लगभग 5 मरतबा अपना अकीदा बता चुका हूँ, फिर भी इनको वजाहत पूछा तो वजाहत तो दे दिया। अब ये बोले कि तावील नहीं करेंगे। अरे यार, सलफ सालिहीन ने जब तावील नहीं की तो क्या हम अपनी तकलीद लगा के, अपनी अकल लगा के, फलसफा घड़ के हम क्या उसकी तावील करेंगे? हम गुनाहियत के रास्ते पे जाएंगे या हिदायत सिरातुल मुस्तकीम पर जाएंगे, हिदायत सिरातुल मुस्तकीम से हट जाएंगे, सलफ सालिहीन के रास्ते से हट जाएंगे? बताओ, हम नहीं करेंगे। ये हो सकता तुम करते होंगे कुरान और सुन्नत को छोड़कर, हम नहीं करेंगे। हमारे लिए जो सलफ ने बताया है वही हमारे लिए दलील है माशाअल्लाह से, समझे। अब आप वक्त बर्बाद ना करते हुए अपना मुकम्मल अकीदा बताएं और मैं उसकी वजाहत ले लूंगा उसके बाद में, ठीक है। चलिए मैं 10 सेकंड पहले अपनी बात खत्म कर देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामने अभी तक हुक्म नहीं लगा रहा है, जब से शराइत तस्लीम किया इसने हुक्म नहीं लगाया कि इसके मुखालिफ पर हुक्म क्या लगेगा। तो पता चला अगर कोई इस जो बातिल अकीदा इसने खड़ा है और दावा पेश किया है, इसके मुनकिर पर कुफ्र का फतवा नहीं लगेगा। क्यों? मैं साबित कर रहा हूँ। अभी इसने मेरी तिलावत पर नेकी मिलने की दुआ की कि अल्लाह तुमको अजर दे, ठीक है, नेकी मिलने की दुआ दी। तो अगर इसका ये बातिल और गुमराह और मनगढ़ंत अकीदे पर इनकार पर कोई काफिर होता तो उसके काफिर की कोई नेकी का अजर नहीं है, कोई अमल का नेक खैर अमल का अमल साले का अजर नहीं मिलता। इसलिए दुआ की, तुमने बेहतरीन तिलावत की, अल्लाह तुम्हें इसका अजर दे, यानी नेकी दे। तो नेकी अल्लाह किसको देगा? मुसलमान को देगा, काफिर को नहीं देगा। इसके नजदीक हमारा अकीदा इसके खिलाफ है और अकीदे का मुखालिफ जो होगा काफिर होगा। अली असगर को यह साबित कर दिया डॉक्टर जाकिर ने कि अली असगर जिस मसलक से ताल्लुक रखता है अहले सुन्नत जमात देवबंद अहनाफ से, उसका अकीदा बातिल नहीं है, कुफरिया नहीं है, गुमराह नहीं है, क्योंकि इसने दुआ की, तुमने तिलावत की है, तुम्हारे तिलावत तुमको अजर मिलेगा और अजर मुसलमान मोमिन को मिलता है, काफिर को नहीं मिलता। टाइम देख ले यार, 29 पर मैंने खत्म किया। अभी बाकी है 10 सेकंड, 10 सेकंड बाकी है। चलो कोई बात नहीं। कितने डरते क्यों हो? तुमने मुझे मुसलमान साबित कर दिया है। आप खुद डर रहे हो यार। फिर बोल रहा है बीच में बोल रहा है, मुझे वक्त दिया फिर बीच में बोला। सामीन देखें, हालत खराब हुई। तुमने मुसलमान साबित कर दिया मुझे कि मुसलमान को तिलावत के कलाम पाक का और नेक अमल का अजर सवाब मिलता है, काफिर को नहीं मिलता। तुमने दुआ करके मुझे मुसलमान साबित कर दिया, तुम काफिर साबित हो गए। माशाअल्लाह, हो गया। देखा सामीन, आपने फिर से अगेन 41 मिनट हो चुका है, लेकिन अभी तक इन्होंने अपना अकीदा बताया नहीं बताया। फिर अगेन इन्होंने इतनी बड़ी बात कही। अब मैं देखो इनके अब कुछ बोला तो फिर बोलेंगे क्योंकि 40 मिनट हो चुका है। अब इससे सीधा जाहिर हो रहा है कि अपना अकीदा नहीं बताएंगे, खाली ये फिर ऐसे ही जलेबी की तरह गोल गोल घुमाते रहेंगे। मैंने 5 मरतबा अपना अकीदा बताया, लेकिन अगर इनका अकीदा कुरान और सुन्नत के मुताबिक होता, फहम सहाबा फहम सलफ के मुताबिक होता, अहले सुन्नत व जमात के मुताबिक होता, तो ये अब तक जरूर बता दिए होते। इतने मर्तबा बोलने पर इनका ये अकीदा ना बताना, यही इस बात की दलील है। ये खुद साबित करे अपने आप को माशाअल्लाह से कि ये क्या है, क्योंकि कुरान सुन्नत से साबित नहीं है, फहम सहाबा फहम सलफ से साबित नहीं है। ये खुद बोल रहे हैं, क्योंकि इतने मर्तबा 40 मिनट हो चुका है। भाई 40 मिनट कोई मामूली टाइम नहीं होता है। अपना अकीदा बताने के लिए 10 सेकंड नहीं, 1 मिनट लग जाए, कोई परवाह की बात नहीं है। यहाँ पर 41 मिनट हो चुके, लेकिन इन्होंने अभी तक अपना अकीदा नहीं बताया। फिर उन्होंने बताया कि मैंने मनगढ़ंत अकीदा खड़ा है। माज़अल्लाह यार, अल्लाह ताला अर्श के ऊपर होना है, इसके ऊपर कुरान मजीद में नस्स मौजूद है, और इस पर तुम कहते हो कि अकीदा मनगढ़ंत है, और इसके ऊपर अहले सुन्नत वल जमात का इजमा है कि अल्लाह ताला अर्श के ऊपर। इसहाक़ राज़वी रहमतुल्लाह अलैह अहले इल्म का इजमा नकल करते हैं कि अल्लाह ताला अर्श के ऊपर मुस्तवी है, और तुम कहते हो इजमा आने के बाद में कि माज़अल्लाह ये अकीदा मनगढ़ंत है। अस्तग़फिरुल्लाह। भी इससे तुम खुद अंदाजा लगा लो कि तुमको क्या किस अब कुछ बोला तो फिर बोलते इस तरह से बोल के माज़अल्लाह। अब अल्लाह ही तुमको हिदायत तौफीक दे। भाई ये आखिरी टर्न है, 42 में 43 मिनट हो चुके, ये आखिरी टर्न है। इसके अंदर अगर आप अपना अकीदा बताएंगे तो फिर आगे गुफ्तगू होगी, वरना फिर अपना जो जैसा मतलब अकीदा होगा वैसी जुबान होगी, और जैसा इमाम वैसा मुक़ल्लिद हो जाएगा। इतनी देर होती है क्या वक्त अकीदा बताने के लिए? सामने आप ही बताएं, इतनी देर होती है? मैं इनको बारहा कह रहा हूँ कि मैं वक्त कम ले रहा हूँ ताकि तुम जल्दी अकीदा बताओ, हम टॉपिक पे आते। अभी तक टॉपिक ही शुरू नहीं हुई है। टाइम हो गया। हाँ बोले सामीन, जब शराइत ने बात तय उन्होंने पढ़ी है, उसमें ये नहीं है कि उनके दावे के बाद मैं फौरन दावा पेश करूंगा। उसमें ये है, सबसे पहले जो पहले शर्त जो है उसमें ये है कि मुद्दई अपने दावे का हुक्म लगाएगा,
تو سب سے پہلی مخالفت انہوں نے کی ہے، انہوں نے اپنی ذمہ داری ابھی تک نہیں نبھائی ہے، مجھے کہہ تم نے ذمہ داری نہیں نبھائی، تم دعویٰ نہیں پیش کر رہے ہو، حالانکہ یہ نہیں ہے، سب سے پہلے جو بات ہے حکم لگانے کا، اور تم کہہ رہے ہو نص سے ثابت ہے، اب پھر تم کہہ رہے ہو جو اب بتاؤ ذاکر صاحب جو عقیدہ نص سے ثابت ہو اس کا منکر کافر نہیں ہے؟ نہیں ہے، ابھی تک اب حکم نہیں لگا رہے ہیں، اور آپ نے کہا کہ ہم عوام ہیں، ہم کیسے حکم لگا دیں گے؟ جب حکم نہیں تمہارے پاس، اعتراض کرنے کیوں آ گئے؟ میرا سوال کا جواب نہیں دے رہے تم، حکم کیوں نہیں لگا رہے ہو؟ اور حکم اگر نہیں ہے تو اعتراض کیوں؟ اس کا جواب نہیں دے رہے تم، بکواس خود کر رہے ہو، میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے ہو، ڈینگے بازی تم کر رہے ہو، اپنی گمراہ باطل من گھڑت عقیدہ تم پیش کر رہے ہو، ایسا عقیدہ جس پر تمہارے پاس کوئی حکم نہیں ہے، اور مجھے بول رہے ہو تم دعویٰ نہیں پیش کر رہے ہو، دعویٰ تو یہ ہے ہی نہیں، ابھی تو یہ ہے تم حکم لگاؤ گے، حکم لگا کر کے اپنی ذمہ داری کو پورا کرو، پھر میں تمہیں دلیل کا مطالبہ کروں گا، یہ جو شرط میں طے ہے کہ حکم لگاؤ گے دلیل پیش کرو گے، اس کے بعد میں تمہارے دلیل کی دھجیاں اڑاؤں گا، تمہارے دھجے اڑاؤں گا، دلیل میں کیا کہا جا رہا ہے، تم کیا کہہ رہے ہو؟ ابھی تک میں خاموش تھا، اس پر میں بات نہیں کر رہا تھا کہ میرا میدان کچھ اور، خاموش رہو مودی آپ بھی میں خاموش رہوں، 25 سیکنڈ باقی سبحان اللہ، خاموش رہو، اب تم اس کا جواب دو، جب شرط میں طے ہے حکم لگاؤ، حکم کیوں نہیں لگا رہے؟ حکم لگانے ڈرتے کیوں ہو؟ تم کہو نص سے ثابت ہے، کیا تمہارے دھرم میں نص کا انکار کرنے والا کافر نہیں ہے؟ کافر نہیں ہے، جواب دو اس کا، جواب نہیں، بکواس تم کر رہے ہو۔ یہ وائس سن لینا، اگر آپ لوگوں کے پاس پہنچی ہے تو 45 منٹ ہو چکا ہے، 45 منٹ میں اگر سامنے والا عقیدہ نہیں بتا رہا ہے، اتنے مرتبہ اعتراف کرنے پر، اتنے مرتبہ پوچھنے پر اس کا یہ نہ بتانا ہی یہ اس کی دلیل ہے ماشاءاللہ سے، کہ ہم کچھ نہیں بولیں گے، آپ خود فیصلہ کر لینا ماشاءاللہ سے۔ اور انہوں نے جو پہلی شرط ہے نا، اس میں سے انہوں نے کیا کہا، آدھی شرط کو انہوں مانا اور آدھی شرط کا انہوں نے کھا گئے تکلیف سمجھ کر اس کو۔ پہلے جو ہے اس کے اندر کیا ہے، سب سے پہلے تلاوت کلام پاک سے ہوگی شروعات، کوسے سورے سے، سورہ ہمزہ سے، یہاں پر ختم نہیں ہوا، دوسرا آغاز ہوگا، اس کے بعد میں آگے کنٹینیو ہے، پہلے ہی شرائط میں کنٹینیو کیا ہے، مدعی اپنا مکمل دعویٰ پیش کرے گا۔ انہوں نے تلاوت کی لیکن 2 نہیں 3 ٹن ہو چکے، لیکن ابھی تک انہوں نے اپنا مکمل دعویٰ پیش نہیں کیا، کیسے کریں گے؟ منگڑت عقیدے، باطل عقیدے، جہمیہ اور معتزلہ کی عقیدے، منگڑت تقلید پر گھڑے ہوئے عقیدے، عقل کی بنیاد پر گھڑے ہوئے عقیدے، یہ عقیدے بنا قرآن و سنت سے ثابت ہوں گے؟ کبھی ثابت نہیں ہوں گے۔ اسی لیے تم فون کاٹ کے جا سکتے ہو لیکن کبھی اپنا عقیدہ بتا نہیں سکتے ہو، کیونکہ اتنی دیر ہو چکی ہے۔ ابھی کیا گفتگو کروں میں تم سے؟ بولو 40 نے 42 نے 46 سیکنڈ 46 منٹ ہو چکے، 46 منٹ کوئی معمولی وقت نہیں ہوتا ہے سامعین کرام۔ اتنی دیر میں ان کا یہ عقیدہ نہ بتانا اور بار بار لان تان، بار بار برا بھلا بول کے، یہ خود جیسا عقیدہ ویسی زبان، جیسا امام ویسا مقلد ہوگا۔ میں 6 مرتبہ اتنے مرتبہ اصرار کرنے پر بھی ان کا یہ عقیدہ نہ بتانا ہی، آپ لوگ فیصلہ کریں، صحیح آپ لوگ فیصلہ کر لیں۔ اگر ہم کچھ بولے تو بولے اس طرح بولتے ہیں نا۔ اب دیکھو سنو، اب دیکھو ان کو کیا اتنی دیر ہو گئی، پھر سے اگین آخری، میں پچھلی مرتبہ بھی کہا تھا کہ بھئی آپ کا آخری ٹرن ہے، لیکن آخری ٹرن میں بھی انہوں نے اپنا عقیدہ نہیں بتایا۔ اتنا بولنے کے بعد بھی عقیدہ نہیں بتانے کا مطلب کیا ہے؟ سامعین آپ ہی فیصلہ کر لیں۔ عین اللہ پر ان کے عقیدے جہمیہ اور معتزلہ کے، اسی لیے جو ہے یہ نہیں بتا رہے۔ میں ثابت کرتا تھا، اگر یہ بتاتے تو میں ضرور حکم لگاتا تھا کہ تمہارا یہ عقیدہ تقلید کی بنیاد کی وجہ سے جہمیہ اور معتزلہ کے عقیدے تم نے اہل سنت کو سمجھا ہے۔ اس سے بڑی لاہی میں گمراہی کیا ہوگی؟ جب تمہارا عقیدہ آئے گا تب میں بتا دیتا تھا اس کو، لیکن تمہارے بتاؤ تم لوگوں کے 2 عقیدے ہیں، ایک عقیدہ اللہ لا مکہ ہے، ایک عقیدہ اللہ ہر جگہ ہے۔ یہ 2 بھی ہو گیا تمہارا۔ سامعین دیکھیں، مجھے بار بار کہہ رہا ہے ہر ٹرن میں کہ تو جواب دعویٰ نہیں پیش کر رہا ہے، عقیدہ نہیں پیش کر رہا ہے۔ اگر میں عقیدہ پیش کروں میرا دعویٰ ہوگا، حالانکہ یہ شرائط کے خلاف ہے۔ سامعین خود فیصلہ کریں اب کہ میں دعویٰ پیش نہیں کر رہا ہوں، یہ میں مخالفت کر رہا ہوں شرائط کی، یا وہ جو تسلیم کیا ہے کہ دعوے حکم لگائے گا اور حکم نہیں لگا رہا ہے، یہ وہ مخالفت کر رہا ہے، اصول کے خلاف جا رہا ہے، شرائط کے خلاف جا رہا ہے۔ سامعین فیصلہ آپ کریں گے، فیصلہ آپ کے اوپر ہے۔ میں دعویٰ پیش نہیں کر رہا ہوں، یہ میں مخالفت کر رہا ہوں شرائط کی، یا خود شرائط تسلیم کر کے وہ حکم نہیں لگا رہا ہے، یہ مخالفت کر رہا ہے۔ یہ ہر ٹرن نہیں بول رہا ہے دعویٰ پیش نہیں کر رہے ہو۔ جب اس نے کہہ دیا کہ نص سے ثابت ہے، اس کو شاید پتہ نہیں ہے کہ نص کسے کہتے ہیں، شاید وہ سمجھتا ہے اس کے جو نص دبا کر دیکھتا ہے ڈاکٹر ہے، اسی کو نص سمجھ رہا ہو، اسی وجہ سے وہ شاید وہ نص پر جو ہے نص کی مخالفت پر حکم نہیں لگا رہا ہے وہ۔
اور وہ ویسے بھی جو تم جس کو نہ سمجھتے ہو نہ دبا کر دیکھتے ہو اس کی مخالفت کرنے والا کوئی کافر نہیں ہوگا تمہارا نس، اس لیے حکم نہیں لگا رہے ہو. لیکن تم جو نس سمجھو اس سے نس نہیں ہے اور میں جو نس سمجھتا ہوں نس الگ ہے. ٹھیک ہے، تو نس مطلب تم ابھی تک سمجھ میں نہیں آیا نس کسے کہتے ہیں. اب نس کی مخالفت کرنے والا تو مان کیا تم نے ابھی تک نہیں بتایا. تم نے کہا نس ثابت ہے، نس ثابت ہے. نہیں خاموش رہو، ایک منٹ باقی. ابھی ایک منٹ باقی ہے. خاموش رہو. تو ابھی تک جواب نہیں دے رہا ہے. مجھے بار بار کہہ رہا ہے تم دعویٰ پیش نہیں کر رہے ہو جبکہ شرائط میں ہے نہیں. شرائط یہ ہے تو حکم لگاؤ. حکم لگاؤ. چلیے سامعین میں شرط پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ کیا ہے شرط میں. دیکھیے حکم کب آ رہا ہے اور دعویٰ کب آ رہا ہے. دیکھیے سامعین پہلی شرط میں سب سے پہلے تلاوت کلام پاک سے شروعات ہوگی اور وہ کون سا کلام پاک آ گیا. سورہ ہمزہ انہوں نے پڑھ لیا. رکوع کا آغاز سے ہو گیا سورہ کا انہوں نے. اس کے بعد میں مدعی اپنا عقیدہ مکمل پیش کرے گا. میرے بیچ میں پھر آ گیا مدعی اپنا دعویٰ ہے. دعویٰ عقیدہ نہیں ہے. عقیدے پہ بات ہوئی تو عقیدہ تو ہوگا نا. نہیں دعویٰ ہر دعویٰ عقیدے میں نہیں ہوتا. دعویٰ عقیدے میں نہیں ہوتا. ارے یار عقیدہ کورٹ میں جو دعویٰ ہوتا ہے وہ عقیدہ ہوتا ہے. وہاں پہ جھوٹے کہیں کے نہیں غلط کیوں پڑھ رہے ہو؟ صحیح پڑھو. مدعی اپنا مدعی اپنا دعویٰ مکمل پیش کرے گا. انہوں نے مکمل پیش ہی نہیں کیا اور کیا بتا رہا ہے لگے گا. حکم کب لگاؤں گا؟ جب دعویٰ آئے گا تب حکم لگاؤں گا نا. ابھی تک دیکھو 50 منٹ ہو چکا ہے. شرم سے ڈوب کے سلو بھر پانی میں ڈوب کے مر جاؤ وہ منگڑ تقلید کو ڈال کے اندر. اگر ان کا عقیدہ قرآن و سنت سے مطابق ہوتا نا سامعین اتنے مرتبہ اصرار کرنے پر لگ بھگ ابھی تک میں نے کون سے 10 سے 15-20 مرتبہ میں نے اصرار کر لیا ان سے کہ اپنا مکمل عقیدہ بتاؤ عین اللہ پر. میں نے 5 مرتبہ بتایا لیکن اس کے اندر شرم ہی نہیں ہے کہ جو ہے ایک مرتبہ بھی بتا سکے. کیونکہ میں نے کہا نا بارہا کہ اکثر مقلدین کے عقیدے جو اہل سنت و جماعت و اہل الحدیث و اہل التوحید پر بوگتے الزامات اور تہمتیں لگاتے ان سے میں نے گفتگو کی ہے. تو ان کے عقیدے جا کے جہمیہ اور معتزلہ سے مل کھڑے تبھی تو یہ حرکتیں کر رہے لوگ. اتنے مرتبہ بولنے پر آپ کو اتنے مرتبہ بولنے اتنا جلدی ہو گیا. ارے یار ابھی تو ایک ہی منٹ ہوا ہے یار. 50 سے میں نے شروع کیا ہوں. سبحان اللہ یعنی کہ 50 منٹ ہو چکا ہے. میں نے دیکھا یہ گروپوں میں بڑی بڑی ڈینگیں مارتے ہیں اور دیکھا آپ لوگوں نے جب سے اتنی بڑی بڑی ڈینگیں مار رہے ہیں کہ میں یہ ہوں میں فلاں ہوں اصغر علی دیوبندی اصغر علی حنفی یہ سنی. ارے یار عقیدہ 50 منٹ ہو چکا ہے تم عقیدہ نہیں بتائے تو کیا فائدہ اسی منگڑت تقلید کا. اسی لیے تو کہتا ہوں کہ بھائی اپنا عقیدہ بتانے 50 منٹ لگیں گے بھلا اور اتنے مرتبہ اصرار کرنے پر آپ کا یہ نہ بتانا یہی آپ کی سب سے بڑی شکست ہے. چلیے ہو گیا اللہ دیکھیں 52 سے آپ شروع کریں. خاموش رہا. سامعین دیکھیں یہ بول رہا ہے میں حکم کیسے لگاؤں جبکہ ابھی تک دعویٰ نہیں آیا. تو تم نے جو دعویٰ پیش کیا تمہارا دعویٰ نہیں ہے. اور شرط نے بات ہے مدعی اپنے دعوے کے ساتھ حکم لگائے گا. یعنی تم مدعی نہیں ہو میں مدعا علیہ ہوں. مدعی تم ہو تم کو اتنا پتہ نہیں ہے کیسے ڈاکٹر ہو. مدعی کسے کہتے ہیں مدعا علیہ کسے کہتے ہیں دعویٰ کسے کہتے ہیں. تم نے ابھی کہا کہ دعویٰ ابھی تک نہیں آیا حکم کیسے لگاؤں میں جبکہ تم نے دعویٰ پیش کر دیا ہے اور تم بول رہے ہو دعویٰ نہیں آیا. مطلب تمہارا دعویٰ نہیں ہے یہ بکواس ہے. تم نے یہ اعلان کیا ابھی. ارے کتنے بڑے جاہل ہو کیوں اتنے رسوا ہو رہے ہو کیوں آتے ہو سوشل میڈیا کے اندر رسوا ہونے کے لیے. کھاؤ کماؤ کھاؤ ڈاکٹری کرو ابھی بچوں کو پالو. یہ رسوائی مفت رسوائی ذلت خواری کیوں اٹھا رہے ہو؟ تم کو شرم آنی چاہیے ڈاکٹر. سامعین یہ بول رہا ہے مجھے کہہ رہا ہے تم دعویٰ نہیں پیش کر رہے ہو. یہ ہے ہی نہیں. دعویٰ جب سب سے پہلے حکم ہے اور یہ کہہ رہا ہے سامعین آپ سن رہے ہیں بار بار اس سے میں مطالبہ کر رہا ہوں. تم نے کہا نص سے ثابت ہے تمہارا عقیدہ. تو جو نص کی مخالفت کرے کیا وہ کافر نہیں ہے؟ یا کس نص کی بات کر رہے ہو نون سین یا نون صاد کس کی بات کر رہے ہو؟ ہمارے یہاں تو نون صاد سے نس ہوتا عقیدہ ہوتا ہے. تمہارے یہاں نون سین سے نس ہوتا ہے جو نس ہوتے ہیں بدن میں جس کے اندر خون چلتا ہے شاید اس کی بات کر رہے ہو تم. اس لیے حکم لگانے میں ڈر رہے ہو. تو کس نس کی بات کر رہے ہو اس نس کی اس نس کی. تو بتا رہا ہوں اگر تم اس نس کی بات کر نون صاد کی اس پر حکم کیوں نہیں ہے؟
سامعین گھبراہٹ دیکھیں، گھبرا خود رہا ہے، دعویٰ پیش کر دیا، حکم نہیں ہے شرائط کے مطابق، مجھے کہہ رہا تم دعویٰ پیش نہیں کر رہے ہو، ہمت تو کرو نا. ایسا عقیدہ غیر مقلدیت کا باطل گمراہ عقیدہ کیوں بنائے ہوئے ہو اس پر تم حکم بھی پتہ نہیں ہے، نہ ڈر نہ ہمت کر رہے ہو. خود ہمت، میں مخالفت کروں گا اگر میں دعویٰ پیش کروں گا تو، کیوں کہ میں مدعا علیہ ہوں، میں تمہارے دعوے کی تنقید کروں گا. ابھی پھر دلیل باقی ہے، ابھی حکم حکم پھر بعد میں حکم ہی نہیں لگائے، بعد میں تم سے دلیل کا مطالبہ کروں گا میں. ٹائم دیکھ لیجیے، ٹائم ہو چکا ہے. 52 سے آپ نے شروع کیا، یہاں پر 54 ہو کے 24-25 سیکنڈ ہو چکے ہیں ماشاء اللہ سے. دیکھا سامعین، پھر سے 54 منٹ ہو چکے ہیں. 54 منٹ کوئی معمولی وقت نہیں ہے سامعین، وقت صرف برباد ہے مقلد سے گفتگو کرنا. اتنی دیر ہو چکا ہے اور یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں ڈر رہا ہوں. میں کیوں ڈروں گا بھائی؟ میں کہہ رہا ہوں سن لو، تمہارے 2 عقیدے ہیں. اب سن لو تمہارے 2 عقیدے کیسے باطل اور منگڑت اور باطل ہے. تمہارے 2 عقیدے، ایک عقیدہ ہے اللہ ہر جگہ ہے ذات کے اعتبار سے، ایک عقیدہ ہے اللہ لامکاں ہے. یہ 2 عقیدے پر آ رہے ہیں ابھی تک. یہ مطلب ماشاء اللہ اتنا ڈر ہے ان کو اہل حدیث اہل توحید سے گفتگو کرنے سے کہ ابھی تک انہوں نے اپنا عقیدہ ہی نہیں بتا دیتے. اتنے مرتبہ اصرار کرنے پر بتا دیتے، اب نہیں بتائیں گے کیونکہ 1 گھنٹہ ہو گیا نا. ابھی کیا بتائیں گے؟ 4-5 منٹ کم 1 گھنٹہ ہو گیا، ابھی کیا بتائیں گے؟ ان کا عقیدہ ہے اللہ ہر جگہ ہے. تو سن لیجیے سامنے، اس پر اہل سنت و جماعت کا اجماع ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے. یہ جہمیہ کا عقیدہ ہے، یعنی کہ تقلید کرنے کی بنیاد پر جہمیہ کے عقیدے کو سنت کا سمجھا ان لوگوں نے. اور یہی بات کون کہنے والے؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ جہمیہ کا عقیدہ تھا اللہ ہر جگہ ہے. یہی بات امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ جہمیہ کا عقیدہ تو اللہ ہر جگہ ہے. اس کے بعد امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ جہمیہ کا عقیدہ ہوا اللہ تعالیٰ ہر جگہ یہ مانتے ہیں. اس کے بعد عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ جہمیہ کا عقیدہ تھا وہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے. عبد الحسن اشعری رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ جہمیہ کا عقیدہ تو اللہ کو ہر جگہ. مطلب جب سے جہمیہ کے عقیدے کو سنت کا سمجھے ہو، اسی لیے تم جو ہے عقیدہ بتانے کے بجائے تم لانتان گالی گلوچ برا بھلا بولنے کا سہارا لے رہے ہو. پھر اس کے بعد میں لامکاں کا عقیدہ کھڑا. اچھا یہ لامکاں ہے کہاں پر؟ زمینوں میں ہے کہ آسمانوں میں ہے کہ مشرق میں ہے، مغرب میں ہے، شمال میں ہے، جنوب میں ہے، کہاں ہے؟ اس کی کوئی وضاحت ہی نہیں ہے قرآن و سنت میں. اور ہمارا عقیدہ صاف اور شفاف ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کا عرش پہ ہے تو ہم اللہ کے کہنے پہ مان رہے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے صحیح بخاری کے اندر کیا کہا اللہ کے نبی نے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تخلیق کو مکمل کر لیا تو اللہ نے اپنے پاس ایک تحریر لکھی جس میں اللہ نے ساری کائنات کی تقدیر کو لکھ دیا اور وہ اللہ اپنے پاس عرش پر رکھا ہے. یہ صحیح حدیث سنا دیا. مطلب اللہ کے نبی کے کہنے پہ صحابی رسول نے کہا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہے. عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ کئی صدف کے میں آپ کو اقوال، یہاں تک کہ اسحاق بن راہویہ رحمۃ اللہ علیہ سنت و جماعت کا اجماع نقل کرے. ماشاء اللہ سے میں نے دلیل بھی دیا اور اجماع بھی دیا. ان کا عقیدہ ابھی تک سامنے آیا ہی نہیں سامعین کرام کہ ان کا عقیدہ ہے کیا. آخر ابھی کیا گفتگو کریں گے ان سے؟ 56 منٹ ہو چکا ہے. 56 منٹ 56 مرتبہ بول چکا ہوں کہ بھائی تم اپنا عقیدہ بیان کرو. این اللہ، اللہ تعالیٰ کہاں ہے یہ بولنے نہیں آ رہا، لان تان کرنے آ رہا، وہاں پر زبان چل رہی ہے. 15 سیکنڈ زیادہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین دیکھیں، پہلی بات اس کو اردو نہیں بولنے آتی. ڈاکٹر ہے تو کہہ رہا ہے اتنی دیر ہو چکا ہے، دیر ہو چکی ہے، اس کو ہو چکا بول رہا ہے. دوسری بات یہ بول رہا ہے اہل توحید کے پاس، اور اہل توحید ہوں میں، ایسا اہل توحید جس کے پاس کوئی حکم بھی نہیں ہے کہ کافر ہے مشرک ہے. حکم لگاؤ، اس پر کیا حکم لگایا ہے؟ کافر کا، کفر کا، یا شرک کا، یا پھر بدعت ہے یا مکروہ ہے؟ یہ حکم تو لگاؤ. تیسری بات یہ جو بڑھ رہا ہے فلاں فلاں نے یہ کہا ہے، حالانکہ شرائط میں بات طے ہے کہ دلیل پیش کرے گا، دلیل پیش کرے گا اور عربی میں پیش کرے گا، اور یہ بات بھی طے مکمل پڑھ کر سنائے گا عربی میں. اور جو غلطی آئے گی اگر ٹوکے گا اس کو تو خاموش ہو کر کے اپنی اصلاح کرنا ہے. یہ بھی نہیں کیا اس نے، خالی ڈینگے مار رہا ہے. شرائط کو ماننے کے بعد اتنے ڈر گھبراہٹ ہے. تمہارا یہی دھرم ہے تو شرائط ماننے کے بعد شرائط کو دھجیاں اڑاؤ، شرائط کو بکھر دو، کچل دو پیر سے اپنی. تمہارا یہی دھرم ہے کہ شرائط مانو بھی، وعدہ کرو، وعدہ کی مخالفت کرو. یہ تمہارا دھرم ہے. جو تم یہ اپنے قرآن کے مطابق وعدہ خلافی کرنے والا جو صحیح وعدہ جو پورا کرنا چاہیے، وَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ اپنی وعدے کی مخالفت نہیں کرتا. تو تم کیوں نہیں مان رہے ہو وعدے کو؟ شرائط تو نے مانی ہے کہ حکم لگاؤ، کفر ہے، شرک ہے، بدعت ہے، مکروہ ہے، کیا ہے؟ حکم نہیں لگا رہے ہو. دوسری بات دلیل جو تم کہہ رہے ہو، دلیل دیا کہاں تم نے دیا؟ میرے پاس بھیجے نہیں. اور یہ بات لکھا ہے کہ جب پڑھو گے مکمل سناؤ گے اور غلطی آئے گی اس کو ٹوکنے والا ٹوکے گا، خاموش ہو کر سنو گے، اصلاح کرو گے اپنی. ابھی تو تم نے دلیل پیش نہیں کیا تو عربی پیش کرو. عربی میں لکھا ہے، شرط ہے کہ مدعی اپنا دعویٰ مکمل پیش کرے گا، حکم بھی لگائے گا اور اپنے دعوے پر دلیل بھی پیش کرے گا عربی میں. ٹائم دیکھ لیجیے. دلیل پیش کرو. شرائط پہ
58 मिनट हो चुके हैं। अब मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं मनगढ़ंत तकलीद का जो है सो मुंहजोरी करने पे रहूं, मुंहजोरी करते रहूं, क्योंकि 58 मिनट में 58 मरतबा इनसे मुतालबा कर लिया कि अपना अकीदा बताओ, अपना अकीदा बताओ। 2-2 मिनट आ रहे बर्बाद कर रहे, लेकिन अपना अकीदा इन्होंने नहीं बताया अभी तक। 1 मिनट रुक जाओ जरा, 1 मिनट। क्या है? नहीं बेटा बाहर जाइए, 5 मिनट। हाँ सामाइन करम, सॉरी थोड़ा सा क्या है घर पे आवाज़ आ गई थी, थोड़ा घर से आवाज़ आ गई, क्योंकि कंटिन्यूसली मैं जो है रूम में 58 मिनट से हूँ, लेकिन जाहिर बात है इन्होंने अपना अकीदा नहीं बताया। और ये बारहा कह रहे कि मैंने जो है सो मुखालिफत की है या मैं जो है नहीं, मैं क्या करूँ तुमसे गुफ्तगू करने, क्या करूँ? 50 मिनट हो गए यहाँ पर, अभी तक अकीदा नहीं बताया। अब इन्होंने जो मक्कारी की है ना, ये देखिए ये बार बार हुक्म का जो हुक्म हो रहे हैं ना, हो गया टाइम 2 मिनट हो गए 58 में था ना, 2 मिनट हो गए। मैं तो बीच में नहीं बोला था, मैंने आपसे माजरत ली इस बारे में कि भाई टाइम हो गया, खामोश रहो। नहीं अभी आपसे नहीं करूँगा, ये आखिरी मौका है, ये आखिरी मरतबा आप अपने तन में अकीदा बयान करें तो आगे बात होगी, वरना 1 मिनट 1 घंटा बर्बाद कर दिया। देखो 24 हो गया इसका। सामीन ये कह रहा है तुम जो है दावा नहीं पेश कर रहे हो, तुम्हारा अकीदा क्या है? जबकि मैं दावा इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि शराइत की मुखालिफत है, मैं दावा पेश करूंगा। क्यों? कि शराइत में तय है कि ये दावा पेश करेगा, हुक्म भी लगाएगा और दलील अरबी में पेश करके पढ़कर सुनाएगा। ठीक है, दावा तो पेश कर दिया इसने, लेकिन हुक्म नहीं लगाया और ना दलील इसने अरबी में पेश कर पढ़कर सुनाया। और यहाँ पर तय है कि तू पढ़ेगा, मैं देखूंगा और गलती निकालूंगा। सामीन खुद शराइत धज्जियां उड़ा रहा है और बार बार बोल रहा है इसका अकीदा पेश नहीं कर रहा है, इतना डरा हुआ है। मैं क्यों पेश करूं? शराइत की मुखालफत मैं क्यों करूं? शराइत की मुखालफत तुम कर रहे हो, तुम ना हुक्म लगा रहे हो कि कुफ्र है, शिरक है, बिदअत है, मकरूह है, क्या है, नहीं लगा रहे हो, इतना डर रहे हो तुम और कह रहे हो नस से साबित है, नस का इनकार कर रहे हो, तुम्हारे काफिर मुशरिक बिदअती या उनकी कुछ भी नहीं है। तो मैं दावा क्यों पेश करूं? जबकि शराइत में बात नहीं, शराइत में यह है कि हुक्म लगाओगे और तुम दलील अरबी में पेश कर पढ़कर सुनाओगे, गलती आएगी तो टोकूंगा तो खामोश रहोगे। ना तुम हुक्म लगा रहे हो, ना अभी तुमने अरबी में कोई मेरे पास हवाला भेजा है। ये डींगे मारना अपनी कोई किताब से लिखी हुई किताब से सुनाओगे, ये नहीं। दलील पे हुक्म लगाओ, दलील पेश करो। तो नहीं, बाकी है अभी भी 20 सेकंड बाकी है, 20 सेकंड 15 सेकंड। ठीक है, तो मैं तुझसे पूछ रहा हूँ, मैं अगर दावा पेश करूंगा शराइत की मुखालिफत होगी, क्योंकि शराइत में यह है कि तुम हुक्म लगाओगे और दलील पेश करोगे, तो नहीं करूंगा। चलो पेश करो। ये देखो सामने ये बारहा जो है सो देखो 1 घंटा हो चुका है, 1 घंटा 1 मिनट हुआ। 1 घंटे में इनकी जो है सो घबराहट देखो, आ ही नहीं पा रहे अपने अकीदे पर। आप कैसे पहले जो शराइत इन्होंने भेजी है, इससे इन्होंने सूर्य हुमज़ा पढ़ा कि नहीं पढ़ा? इन्होंने सूर्य हुमज़ा पढ़ लिया। क्यों पढ़ लिया? क्योंकि इनको दावा पेश करना था। इनके उसके अंदर क्या है, सबसे पहले तिलावत कलाम पाक से शुरुआत होगी और सूरा कौन सा शुरू किया जाएगा? सूर्य हुमज़ा। इन्होंने सूर्य हुमज़ा भी पढ़ी और यहाँ पर इनका जो है सो जो शराइत है वो खत्म नहीं हो रही। आगे क्या है, गुफ्तगू का आगाज होगा, मुद्दई अपना दावा मुकम्मल पेश करेगा। कब? जब वो सूर्य हुमज़ा पढ़ेगा। लेकिन इन्होंने सूर्य हुमज़ा पढ़ के पोसा आधा घंटा हो चुका है, लेकिन अभी तक इन्होंने जो है सो अपना दावा ही पेश नहीं किया। जब दावा ही पेश नहीं करेंगे, भाई सामने वाला क्या गुनाह कर रहा है, सामने वाला क्या नमाज छोड़ रहा है, सामने वाला क्या बोल रहा है, उसको देख के उसके ऊपर फतवा लगाया जाएगा, ना कि खाली ऐसे ही तकलीफ से फतवा लगा देंगे। मैं बारहा कह रहा हूँ कि भाई मैं जब फतवा लगाऊंगा, जब तुम्हारा अकीदा वाज़ेह हो जाएगा, तुम्हारे ऊपर तमाम हुज्जत हो जाएगी, तब भी तुम्हें फतवा लगेगा। तुम्हारी मनगढ़ंत तकलीद में ऐसा कोई शराइत है ही नहीं कि बिना दलील वाली बात मानने वाला मुकल्लिद अकीदा कहाँ बताएगा। ब्रो इतनी देर हो चुकी, लिहाजा अब मैं इस अनुभव से ज्यादा गुफ्तगू करना नहीं चाह रहा हूँ। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं जो है सो इसकी मनगढ़ंत तकलीद के मुंह को लगूं, क्योंकि अगर सही होते तो 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा, 4 नहीं, 5 नहीं, 60 मरतबा बोल चुका हूँ। सुन लेना ये ऑडियो में 60 मरतबा, लेकिन इसका ये ना बताना इस बात की दलील है। और मैं इसको 12 मौका देता जा रहा था, तो ये आखिरी टर्न है, बताएं, ये आखिरी टर्न है,
نہیں بتا، لہٰذا میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں کہ سامعین آپ خود فیصلہ کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں سامعین یہ کہہ رہا ہے کہ بنا دلیل بات کرنے والا